صلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين سورة التوبة کا مطالعہ کر رہے ہیں تین رکوع مکمل ہوئے تھے کل الحمدللہ چوتھے رکوع کا آغاز ہو رہا ہے آیت نمبر 25 سے اب یہ چوتھا اور پانچواں رکوع ہے اس کے مضامین یہ جڑ جائیں گے پہلے رکوع کے مضامین سے پہلے رکوع میں وہ دھمکی اور الٹیمیٹم تھا اللہ کی طرف سے مشرکین مکہ کے لیے جس کی نوعیت عذاب استیصال کی تھی کہ جس کے نتیجے میں قوموں کو مٹا دیا جاتا تھا اب یہ چوتھا اور پانچواں رکوع اس کے مضامین اس سے جڑیں گے انشاءاللہ لقد نصركم الله في مواطن كثيرة یقینا اللہ سبحانہ وتعالی نے بہت سے میدانوں میں تمہاری مدد فرمائی ویوم حنین اور حنین کے دن بھی یہ غزوہ حنین پیش آیا ہے یہ علاقہ مکہ اور طائف کے درمیان واقع تھا خاصا بڑا علاقہ تھا اور شوال 8 ہجری میں یہ معرکہ پیش آیا ہے شوال اس سے پہلے رمضان ہے 8 ہجری کا مکہ فتح ہوا اس کے بعد یہ طائف اور حنین یہ علاقے فتح ہوئے اور پورے عرب پر اللہ کے دین کی حکمرانی قائم ہوئی ویوم حنین اور یاد کرو کہ حنین کے دن بھی اللہ نے تمہاری مدد فرمائی اذ اعجبتکم کثرتکم جب تم اپنی کثرت پر کچھ اعتراض سے گئے تھے اب ہوا یہ کہ کثیر تعداد میں لوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں یہ نئے آنے والے بہرحال انہوں نے وہ قربانی ابھی نہیں دی جو پہلے صحابہ کرام نے دی ہیں اور ان کی ابھی وہ تربیت نہیں ہو سکی جو پچھلے لوگوں کی ہو چکی ہے بالکل نیا نیا معاملہ ہے تو ذہن میں ایک بات آ گئی کہ آج ہمارا لشکر 12,000 کا ہے فتح مکہ کے موقع پہ 10,000 کا لشکر تھا آج ہم 12,000 کی تعداد میں ہیں پہلے ہم تھوڑے ہوا کرتے تھے تو اللہ تعالیٰ ہمیں یا یوں کہیے کہ پہلے ہم تھوڑے ہوتے تھے تو جیت جایا کرتے تھے اب تو تعداد ہماری زیادہ ہے تو اللہ نے کچھ تنبیہ فرما دی کہ یاد کرو کہ تم اپنی کثرت پر کچھ اعتراض سے گئے تھے فلم تغنی عنکم شیئا وضاقت علیکم الارض بما رحبت تو اس کثرت نے تمہیں کچھ فائدہ نہیں دیا اور تم زمین پر اور زمین تم پر فراخی کشادگی کے باوجود تنگ کر دی گئی ثم ولیتم مدبرین پھر تم پیٹ پھیر کر بھاگنے لگے اب ہوا یہ کہ جو قبائل تھے وہاں پر حوازن وغیرہ کے انہوں نے تیر اندازی شروع کی مسلمانوں پر اور کچھ مسلمان اس میں شہید بھی ہوئے بڑا جو ہے وہ ایک شدید معاملہ مسلمانوں کے ساتھ پیش آیا اور یہ کیفیت بھی طاری ہوئی کہ ادھر ادھر دوڑنے لگے اس موقع پر اللہ کے رسول کھڑے ہوئے اور آپ نے صحابہ کو پکارا اور پھر صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جمع ہوئے بس دکھانا مقصود تھا اس کے بعد اللہ کی مدد بھی آئی دکھانا مقصود تھا کہ تمہارا توکل تمہارا اعتماد اسباب یا قوت تعداد پر نہیں ہونا چاہیے تعداد کے پر نہیں ہونا چاہیے بلکہ تمہاری نگاہ اور تمہارا توکل اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات گرامی پر ہونا چاہیے یہ دکھانا مقصود تھا تو وقتی طور پر ایک یہ کیفیت تعریف ہوئی اس کے بعد کیا ہوا ثم انزل اللہ سکینتہ علی رسولہ وعلی المؤمنین پھر اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے رسول پر اور اہل ایمان پر تسکین نادل فرمائی وانزل جنودا لم تروها اور لشکر اتارے جو تم نے نہیں دیکھے اشارہ فرشتوں کی طرف وعذب الذین کفروا اور کفار کو اللہ نے عذاب دیا وذلک جزاء الکافرین اور یہی کفار کی سزا ہے ثم یتوب اللہ من بعد ذلک علی من یشاء پھر اس کے بعد اللہ جس کی جائے گا توبہ قبول کر لے گا کیونکہ اسلام کی فتح ہو رہی ہے تو یہ سب لوگ اسلام لے آئیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرما دے گا اللہ غفور الرحیم اور اللہ غفور ہے رحیم ہے یا ایھا الذین آمنوا اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو انما المشرکون نجس بے شک مشرکین یہ ناپاک ہیں فلا یقربوا المسجد الحرام بعد عامہم ھذا تو اس کے بعد یہ مسجد حرام کے بعد اس سال کے بعد آئندہ یہاں پر نہ آئیں ان کے داخلے پر ان کے طواف پر ان کے حج پر پابندی لگا دی گئی یہ وہی اعلان جو سورہ مبارکہ کے شروع میں پہلے رکوع میں تھا وَإِنْ خِفْتُمْ عَيْلَةً اور اگر تمہیں محتاجی کا ڈر ہے فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ اِنْ شَاءَ تو اللہ تمہیں جلد غنی کر دے گا اپنے فضل سے اگر وہ چاہے گا ایک سوال ذہن میں آ سکتا تھا بہرحال یہ بت تو رکھے ہوئے تھے تو غلط لیکن سارے عرب کے لوگ آتے تھے تجارت کا معاملہ ہو جایا کرتا تھا آمدنی مل جایا کرتی تھی اب یہ بت پرستی ختم ہو جائے گی مشرکین کا آنا بند ہو جائے گا تو تجارت ختم ہو جائے گی یا آمدنی آنا بند ہو جائے گی تو ہمارا کیا ہوگا اللہ فرما رہے گا اگر تمہیں محتاجی کا ڈر ہے تو اللہ تمہیں جلد غنی کر دے گا اپنے فرض سے اشارہ اس بات کی طرف ہے 360 بتوں کی گندگی موجود تھی شرکیہ اعمال موجود تھے تو اللہ کھلا پلا رہا تھا اب اس گھر کو اللہ کے گھر کو پاک کرو گے بتوں سے اور توحید کا مرکز بناؤ گے تو کیا اللہ تمہیں بھوکا چھوڑ دے گا اس بات کی طرف توجہ دلائی گئی ہمارے لیے بھی رہنمائی ہے آج ہم کہتے ہیں اسلام پر عمل کریں گے تو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا داڑھی رکھو گے تو جاب تمہاری لوز ہو جائے گی سود کو تم چھوڑو گے کاروبار تمہارا ٹھپ ہو جائے گا انا للہ و انا الیہ راجعون حرام کمانے والوں کو نافرمانیاں کرنے والوں کو اللہ دے سکتا ہے تو کیا اللہ اپنے فرما برداروں کو نہیں دے سکتا حکومت سوچتی ہے کہ اسلام کا نفاذ ہو جائے گا تو سینکشنز لگ جائیں گے یہ ہو جائے گا اور وہ ہو جائے گا اللہ دنیا کے قارونوں کو فرعونوں کو کھلا رہا ہوتا ہے باغیوں کو کھلا رہا ہوتا ہے
کہ اللہ اپنے ماننے والوں کو بھوکا چھوڑ دے گا؟ کیسی بات کرتے ہو؟ وَإِنْ خِفْتُمْ عَيْلَةً، اگر تمہیں محتاجی کا ڈر ہے، فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ إِنْ شَاءَ، تو اللہ جل تمہیں غنی فرما دے گا اپنے فضل سے اگر وہ چاہے گا. اِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ حَكِيمٌ، بے شک اللہ خوب علم رکھنے والا حکمت والا ہے. اچھا، سرزمین عرب کی حد تک معاملہ بھی چل رہا ہے، لیکن آگے معاملہ اور علاقوں میں بھی جائے گا، عجمیوں سے بھی معاملہ پیش آئے گا، دیگر مذاہب والوں سے بھی معاملہ پیش آئے گا، تو ایک فرق رہے گا. اللہ کے نبی کی اولین بعثت تھی عربوں کی طرف، خصوصی احادیث سے بھی بدات ہے، تو ان کے لیے تو عذاب استیصال کا معاملہ، کیونکہ آپ انہی کی زبان میں آئے، انہی میں سے تھے. اگر یہ نہیں مانیں گے تو جیسے پچھلی قومیں مٹائی گئی ویسے معاملہ ان کا ہونا تھا، جس کو ہم عذاب استیصال کہہ رہے، جس کی دھمکی آ گئی. باقیوں کے لیے ایک آپشن اور دیا گیا، قبول نہیں کرتے تو جزیہ دے دو، اگر اسلام قبول نہیں کرتے، اسلامی حکومت کی عبادت سے قبول کر لو جزیہ، تو یہ ایک ٹیکس ہوگا، تمہاری جان مال عزت آبروں کی حفاظت اسلامی حکومت لے لے گی، تم رہ سکتے اسلامی حکومت کے اندر. یہ آپشن عربوں کو نہیں دیا گیا، ان کے لیے تو عذاب استیصال جیسی بات تھی. یہ آپشن دوسروں کو دیا گیا، مثلا اہل کتاب کو، اس کا بیان اگلی آیت میں آ رہا ہے. تو وہ خاص دھمکیاں اور اڑا دیے جانے کا معاملہ وہ عربوں کے لیے عذاب استیصال کے ضمن میں، باقیوں کے لیے جزیے کا آپشن بھی اویلیبل ہے، آج بھی اویلیبل ہے، اس کا بیان اگلی آیت میں آیا. قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر، مسلمانوں جنگ کرو لوگوں سے جو ایمان نہیں لاتے اللہ پر اور آخرت کے دن پر. ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسولہ، اور اسے حرام نہیں ٹھہراتے جسے اللہ نے اور اس کے رسول نے حرام ٹھہرایا. یہ الفاظ ہی بڑے اہم ہیں سنت کی اہمیت کے حوالے سے، اتھارٹی آف سنت کے حوالے سے، حجیت حدیث کے حوالے سے. جو اسے حرام نہیں ٹھہراتے جسے اللہ نے حرام ٹھہرایا اور اللہ کے رسول نے حرام ٹھہرایا، ان سے بھی جنگ کرو. تو ایک اللہ نے حرام ٹھہرایا، ایک اللہ کے رسول نے حرام ٹھہرایا. یہ بات ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں سورہ اعراف آیت 157 میں، 157 میں، کہ آپ پاکیزہ چیزوں کو حلال کرتے ہیں اور ناپاک چیزوں کو حرام کرتے ہیں. یہ بات انشاءاللہ آئے گی سورہ الحشر آیت نمبر 7 میں، ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، رسول جس بات کا حکم دیں اسے مانو، جس سے روک دیں اس سے رک جاؤ. تو یہاں کا ان سے جنگ کرو جو اسے حرام نہیں ٹھہراتے جسے اللہ نے اور اس کے رسول نے حرام ٹھہرایا. مزید ان کا بیان، ولا یدینون دین الحق من الذین اوت الکتاب، اور دین حق کو قبول نہیں کرتے ان لوگوں میں سے جو اہل کتاب ہیں، ان سے بھی جنگ کرو. حتی یعطوا الجزیہ عن یدیہم وہم صاغرون، یہاں تک کہ وہ جزیہ دیں اپنے ہاتھ سے ذلیل ہو کر، یعنی چھوٹے بن کر رہیں، جزیہ وہ ٹیکس دے دیں، اسلامی حکومت کی بالعدل سے قبول کر لیں، تب تو ان کی جا بخشی ہو جائے گی، ورنہ یہ بھی جنگ کے لیے تیار رہیں. وقالت الیہود عزیر ابن اللہ، اور یہود نے کہا عزیر اللہ کے بیٹے ہیں. معاذ اللہ، یہ اللہ کی الوہیت میں یہود نے عزیر کو بھی، عزیر علیہ السلام کو شامل کر دیا، اللہ کا بیٹا قرار دے دیا. وقالت النصارى المسيح ابن الله، اور نصارى نے کہا کہ مسیح یعنی عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں. معاذ اللہ، ذلك قولهم بافواههم، یہ ان کی منہ کی کہیں بھی باتیں ہیں، یعنی ان کی کوئی حیثیت نہیں. یضاهون قول الذين كفروا من قبل، یہ ریس کرتے ہیں، نقل کرتے ہیں ان لوگوں کی، کافروں کی، جو پہلے گزر چکے، جنہوں نے اور میتھڈالوجیز میں، جیسے گریک میتھڈالوجیز میں دیویوں کا، دیوتاؤں کا تصور ہے، ان کو خدا کا بیٹا اور بڑے خدا کا بیٹا اور بیٹیاں، معاذ اللہ، کیا کچھ کہا گیا، انہی طرح کی حرکتیں ان لوگوں نے بھی کر رکھی ہیں. قاتلہم اللہ، اللہ نے ہلاک کرے. انا یوفکون، کہاں بہ کے جا رہے ہیں. اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله المسيح والمسيح ابن مریم، انہوں نے اپنے علماء اور درویشوں کو اللہ کے سوا رب بنا لیا، اور عیسیٰ ابن مریم کو بھی، یعنی عیسیٰ ابن مریم کو تو خدا یا خدا کا بیٹا، یہ تین خدا میں سے خدا قرار دیا، اور علماء اور درویش کا معاملہ یہ پہلے بھی ذکر آیا تھا سورہ التوبہ آیت نمبر 34 اور 35 کی روشنی میں، وہاں وہ حدیث ترمذی کی کوٹ کی گئی تھی، جس میں عدی بن حاتم، جو حاتم تائی کے بیٹے ہیں، عیسائی تھے، ایمان لے آئے تھے، انہوں نے اللہ کے رسول سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، یہ کیسے ہم نے درویشوں کو رب بنا لیا، علماء کو رب بنا لیا؟ کہا وہ جو حلال کہتے تو مان لیا کرتے تھے، وہ جو حرام کہتے تو مان لیا کرتے تھے. کہا جی. کہا یہی تو ہے اللہ کے سوا رب بنانا، ان کو بغیر کسی سند کے، دلیل کے اور اتھارٹی کے تم نے یہ اختیار دے دیا، کوئی سند دلیل نہیں، جو چاہے حلال کر دیں، جو چاہے حرام کر دیں، یہ غلط ہے. ہاں، ایک علماء جو ہمارے دور کے، ہم کہیں علماء حق کی بات کر رہا ہوں، جو قرآن و سنت کی دلیل کے مطابق فیصلہ دیں، وہ تو سر آنکھوں پر. لیکن ان کا معاملہ کیا ہوا، یہ آج کا علماء سو کا معاملہ، جو دل چاہا فتویٰ دے دیا، جو دل چاہا حلال کر دے، جو دل چاہا حرام کر دیا. وہ اس معنی میں ان کو رب بنانا کہا گیا ہے. تو انہوں نے اپنے علماء درویشوں کو اللہ کے سوا رب بنا لیا، والمسیح ابن مریم، اور عیسیٰ ابن مریم، مسیح ابن مریم کو بھی رب بنا لیا. وما امروا الا ليعبدوا الہ واحدا، اور انہیں یہ حکم دیا گیا تھا کہ وہ معبود واحد اللہ سبحانہ وتعالی ہی کی عبادت کریں. لا الہ الا ہو، اس اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. سبحانہ عما یشرکون، واللہ سے پاک ہے جو وہ شرک کرتے ہیں.
یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم، یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنے منہ کی پھونکوں سے بجھا دیں، یہ اللہ تعالیٰ نے طنز کیا ان کے اوپر، سورج نکل آئے اور کوئی پھونکے مار کر اس کی روشنی کو بجھانا چاہے بجھ جائے گا؟ نہیں، تو اللہ کے دین کا سورج نکل آیا ہے، اللہ کے دین کا نور مکمل ہو کر رہے گا۔ اگلی آیت میں ذکر ہے ان کی محنتیں، سازشیں، کوششیں یہ پھونکوں کے سوا کچھ بھی نہیں۔ وَيَأْبَى اللَّهُ إِلَّا أَن يُتِمَّ نُورَهُ، اور اللہ تو اپنے نور کو مکمل فرما کر ہی رہے گا، وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ، چاہے کافروں کو کتنا ناگوار گزرے۔ کیوں؟ اس لیے هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق، وہ اللہ ہے جس نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، الہدى مکمل ہدایت یعنی قرآن دے کر، ودین حق مکمل دین، دین اسلام مکمل نظام زندگی دے کر۔ کیوں؟ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دین حق کو کل دین پر یعنی کل نظام زندگی سسٹم آف لائف پر غالب فرما دیں۔ ولو کرہ المشرکون، چاہے مشرکین کو کتنا ہی ناگوار گزرے، یہ اللہ کا منصوبہ ہے، یہ اللہ کے رسول کے بھیجے جانے کا مشن ہے، ان کافروں کو کتنا ہی ناگوار گزرے، ان مشرکین کو کتنا ہی برا لگے، اللہ نے تو بھیجا اسی لیے اپنے رسول کو، دین اسی لیے دیا ہے، کتاب اسی لیے دی ہے کہ کل نظام زندگی پر اللہ کا دین غالب ہو جائے۔ یہ بات تین مرتبہ قرآن میں آئی ہے، پہلی مرتبہ ہم یہاں پڑھ رہے ہیں، پھر انشاءاللہ کچھ دنوں بعد سورہ الفتح آیت 28 میں پڑھیں گے، اور پھر سورہ الصف آیت نمبر 9 میں پڑھیں گے انشاءاللہ۔ اس آیت پر بہت ہی جامع تشریح استاد محترم ڈاکٹر اسرار میں صاحب نے فرمائی ہے، اور وہ کتاب کا حوالہ پہلے بھی آیا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت، اس میں انشاءاللہ تعالی اس کی تفصیل آپ کو مل جائے گی۔ حاصل یہ ہے کہ اللہ کے رسول کی رسالت تمام انسانیت کے لیے، قرآن نے کہا، ہم پڑھ چکے سورۃ الاعراف آیت 158 میں آپ کی رسالت تمام انسانیت کے لیے، سورہ انبیاء آیت 107 میں آپ سارے جہان والوں کی رحمت، سورہ سبا آیت نمبر 28 میں آپ ساری انسانیت کے لیے بشیر اور نذیر ہیں، آپ کی رسالت یونیورسل، اور آپ کا مشن کیا ہے؟ اللہ کے دین کا غلبہ، وہ ہم پڑھ رہے ہیں، یہ سورہ توبہ کے پہلے 5 رکوعوں میں سرزمین عرب کے تک الٹیمیٹم ان کو دے دیا گیا، اور اب اللہ کا دین غالب ہوا چاہتا ہے، جیسے کہ الفاظ ہیں سورہ بنی اسرائیل آیت 81 میں فتح مکہ کے موقع پر اللہ کے رسول نے پڑھی، جال حق و زحق الباطل ان الباطل کان زہوقا، حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، بے شک باطل ہے ہی مٹنے کے لیے، وہ ہو گیا معاملہ، لیکن وہ معاملہ عرب کی حد تک نہیں تھا۔ چنانچہ سورہ توبہ کے 5 رکوع مکمل ہونے کے بعد ہم پڑھیں گے غزوہ تبوک کا بیان، خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ میں اس دین حق کے غلبے کی ایکسٹینشن کا آغاز فرمایا، اس کی توسیع کا آغاز فرمایا، عرب سے باہر نکل کر سلطنت روما کے خلاف اقدام کرنا چاہا، گو کہ ان کی ہمت نہ ہوئی آپ کا مقابلہ کرنے کی، پھر خلفائے راشدین کے دور میں فتوحات ہوئیں، آدھی دنیا کی سلطنت مسلمانوں کے پاس آئی، لیکن ابھی بھی بات مکمل نہیں ہوئی، اللہ کے رسول کی رسالت ساری انسانیت کے لیے ہے، اور آپ کا مشن اس آیت میں اور تین مرتبہ کا حوالہ دیا گیا وہ یہ کہ اللہ کا دین غالب ہو۔ ایک کام ابھی باقی ہے، اس رسالت کے مشن کی تکمیل کب ہوگی؟ جب کل روئے ارضی پر اللہ کا دین انشاءاللہ غالب ہوگا، یہ بات ہو کر رہے گی، احادیث مبارکہ میں اس کی وضاحت ہے، انشاءاللہ سورہ الفتح اور سورہ الصف میں جب ہم پہنچیں گے تو کچھ تفصیل آپ کے سامنے اور بیان کی جائے گی۔ یہ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ امت ہاتھ توڑ کر اور ہاتھ باندھ کر بیٹھ نہ جائے، مطمئن نہ ہو جائے چند نیکیوں پر، بلکہ اللہ کے دین کا یہ مشن جاری ہے اور امت ذمہ دار ہے اس کے نفاذ کی۔ قرآن نے کہا سورہ شورا آیت نمبر 13، اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ، دین کو قائم کرو اور اس بارے میں کسی تفرقے میں مبتلا نہ ہو جاؤ۔ یہ کام اب ہمارے ذمے ہے، اللہ ہمیں اس محنت میں شامل ہونے کی اور جان و مال لگانے کھپانے کی توفیق عطا فرمائے۔ هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق، وہ اللہ ہے جس نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، الہدا یعنی مکمل ہدایت نامہ قرآن دے کر، ودین حق مکمل نظام زندگی اسلام دے کر، لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، تاکہ آپ اسے کل کے کل دین حق پر، کل کے کل نظام زندگی پر غالب فرما دیں، وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ، چاہے مشرکین کو کتنا ہی ناپسند ہو۔ اب بتایا جا رہا ہے کہ مذہبی طبقات کس طرح حرام خوریاں کرتے ہیں، یعنی برے لوگ مذہبی طبقات میں کس طرح لوگوں کا مال بٹورتے ہیں، اس کا بیان۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، ان کثیر من الاحبار و رہبانی لیاکلون اموال الناس بالباطل،
بے شک بہت سے علماء و درویش لوگوں کے مال ناحق طور پر کھاتے ہیں، یصدون عن سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے سے روکتے ہیں، الٹی پٹیاں پڑھاتے ہیں، من چاہی باتیں بیان کرتے ہیں، لوگوں کی خواہشات کے مطابق باتیں بیان کر کے پیسہ بٹور کے ان کو دین سے خود بھی ان کو بھی روکتے ہیں، اللہ کے راستے سے خود بھی روکتے ہیں. لیکن یہ علماء سو برے علماء کا بیان ہے. اور کیسے پتا چلے گا؟ استاد محترم ڈاکٹر صاحب نے یہ بات کہی کہ بیٹھ کے دیکھو اس کے پاس، اس کے پاس بیٹھ کر تمہیں اللہ یاد آتا ہے، مال یاد آتا ہے، آخرت کی فکر پیدا ہوتی ہے، مال جمع کرنے کے اور ہیلے بہانے تمہیں سمجھ آتے ہیں. اس کو دیکھ کر، اس کے پاس بیٹھ کر یہ دنیا کی چمک دمک بڑھانے اور حاصل کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے یا آخرت کی فکر پیدا ہوتی ہے؟ یہ اور علماء نے بھی کہا، خالد صاحب کہتا ہوں، ڈاکٹر صاحب میں بات نہیں کہی، یہاں پر بھی کہی اور سورہ توبہ آیت 34-35 میں بھی کہی. جس کے پاس بیٹھ کر، علماء کی بات ہو رہی ہے، جن کے پاس بیٹھ کر اللہ کی یاد تازہ ہوتی ہو، آخرت کی فکر تازہ ہوتی ہو، دنیا کی محبت کم ہوتی ہو، ایمان کی کیفیت پیدا ہوتی ہو، وہ علماء حق میں سے ہوں گے. لیکن جن کے پاس بیٹھ کر دنیا کی محبت پیدا ہوتی ہو، مال بٹورنے کے نئے نئے پلانس ذہن کے اندر آتے ہوں، نئے نئے وے آؤٹس دین کے اندر سمجھ میں آتے ہوں، اور ہیرے بہانے نکالنا جو آدمی سیکھتا ہو جن کے پاس بیٹھ کر، تو سمجھ لے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو باطل کی طرف انسان کو لے کر جا رہے ہیں. اللہ ہمیں علماء حق سے جڑنے کی توفیق دے، اور علماء سو ان کے شر سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، ان کثیر من الاحبار و رہبان لیاکلون اموال الناس بالباطل، بے شک بہت سے علماء و درویش لوگوں کے مال ناحق طور پر کھاتے ہیں، یصدون عن سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے سے روکتے ہیں. یہ تو ہوا مذہبی طبقات کا حرام خوری کا معاملہ. عام کاروباری دنیا داری کرنے والوں کا حرام خوری کا معاملہ کیا ہے؟ فرمایا والذین یکنزون الذهب والفضه، اور وہ لوگ کہ جو سونا اور چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں، ولا ينفقونها فی سبیل اللہ، اور اسے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، فبشرهم بعذاب علیم، اے نبی ان کے لیے دردناک عذاب کی خوشخبری انہیں سنا دیجئے. مال بٹورنے میں آگے سے آگے، آگے سے آگے، آگے سے آگے، لیکن اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کو تیار نہیں. اس میں ذرا ایک تلخ بات بھی سمجھ لیجئے، لوگوں کا خون نچوڑ کر انڈیو پروفٹ میکنگ، دو نمبر کا مال بیچ کر، حرام خوری کے دھندے کر کے خون نچوڑ کے لاکھوں بنا لیے، اور 150 غریب کے ہاتھ میں دے دی اور مطمئن ہو جائیں. بہت بڑا دھوکہ ہے، بہت بڑا دھوکہ ہے. ایک تو مال حرام سے صدقہ خیرات قبول نہیں ہوگا، نمبر ایک، اور نمبر دو یہ کیا کہ دوسروں کا پورا خون تو نچوڑ لیا. جیسے بل گیٹس کی بڑی مثالیں دی جاتی ہیں یہاں پر، دیکھیں جی یہودی ہو کر اس نے اتنا جو ہے وہ مال خرچ کیا، ساری دنیا کی مال تو کیپچر کر لی، باقیوں کے لیے کچھ چھوڑا نہیں کمانے کو. یہ کون سی انسانیت ہے؟ یہ کون سی انسانیت، یہ کون سی بزنس ایتھکس ہے بھائی؟ اور اس کے بعد آپ کو کہ جو اتنا پیسہ فلاں کو دے، اتنا پیسہ فلاں کو دے، کیا کیا حاصل اس کا؟ یہ ہے جس نقطے پہ توجہ کرنے کی، بڑے امپریس ہو جاتے ہیں ہم، فلاں نے اتنا پیسہ دے دیا، بل گیٹس نے اتنا دے دیا، اس نے دے دیا، فلاں نے اتنا دے دیا، انہوں نے مال کمایا بھی تو کس طریقے پر ہے؟ چھوڑا ہی نہیں کچھ کمانے کے لیے دوسروں کے لیے، یہ بھی تو صحیح نہیں، عدل کے منافی ہے چیز. اس اعتبار سے بھی دیکھیے کہ جو مال جمع کر کے رکھتے ہیں، بعض علماء کی رائے کہ یہاں زکات کے حوالے سے بیان ہو رہا ہے، اور بعض کی رائے اس کے علاوہ بھی ہے، اس سے کہ زکات کافی نہیں. جامع ترمذی کی روایت کئی مرتبہ آپ کو سنائی جا چکی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان فی المال الحق سوا الزکاۃ، بے شک مال میں زکات کے علاوہ بھی حصہ مقرر ہے، زکات کافی نہیں. تو سوچنا چاہیے آدمی کو کہ اللہ نے مجھے استعداد دی ہے، میرے سامنے مصارف بھی موجود ہیں، میرے سامنے ہاتھ بھی لوگوں کے پھیلے ہوئے، اب مجھے اپنی اکوموڈیشن کو بڑھانے میں، اپنے کاروبار کو اور بڑھانے کے اندر، فلیٹ سے بنگلہ، بنگلے سے بڑا بنگلہ، بڑے بنگلے سے پاکستان سے باہر، اور گاڑی چھوٹی اس سے بڑی، اس سے بڑی، اور اس سے بڑی، اسی چکر میں آدمی لگا ہوا ہے، تو سوچنا چاہیے میں اللہ کے سامنے کل کھڑا ہو کے جواب دے سکوں گا کہ نہیں. یہ ہے جس کی طرح توجہ کی ضرورت ہے. ولا ينفقون فی سبیل اللہ، اور اسے وہ اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، فبشرهم بعذاب علیم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے لوگوں کو دردناک عذاب کی بشارت دے دی. یہ طنز کا انداز، بڑے سخت الفاظ اگلی آیت میں، یوم یحمی علیہا فی نار جہنم، جس دن ہم اسے دہکائیں گے جہنم کی آگ میں، کسے؟ ان کے مال کو، فتکوا بہا جباہہم و جنوبہم و ظہورہم، اس سے ان کی پیشانیوں کو اور ان کے پہلوؤں کو اور ان کی پیٹھوں کو داغا جائے. اور مسلم شریف کی روایت ہے ان مالوں کو آگ کے تختوں کی شکل میں بدل دیا جائے، اور اس سے ان کو داغا جائے گا، پیشانیوں کو، پہلوؤں کو اور پیٹھوں کو،
اور ایک حدیث بخاری کی، یہ مال گنجے سانپ کی شکل میں آئے گا اور ڈستا رہے گا انسان کو، انا کنزو کا وانا مالو کا، انا کنزو کا وانا مالو کا، میں تیرا مال ہوں میں تیرا خزانہ ہوں، لے اس خزانے اس مال کے جمع کرنے کے عذاب کو چکھ لے. مال حاصل کیجئے حلال پر، اپنی ضروریات پر خرچ کیجئے، کوئی ضرورت کے لیے بچا بھی رکھیے، اس کی نفی نہیں ہو رہی. خرچ نہ کرنا، اس سے فرار اختیار کرنا، اس کی شناعت اور برائی بیان ہو رہی. هَذَا مَا كَنَزْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ، یہ ہے وہ جو تم اپنے لیے جمع کر رہے تھے. فَذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْنِزُونَ، بس مزہ چکو اس کا جو تم جمع کر کے رکھتے تھے. إِنَّ عِدَّةَ الشُّهُورِ عِنَّ اللَّهِ 12 شَهْرًا فِي كِتَابِ اللَّهِ يَوْمَ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ مِنْهَا 4 حُرُمٌ، بے شک مہینوں کی تعداد اللہ کے نزدیک اللہ کے حکم میں 12 مہینے ہیں. جس دن سے اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا فرمایا ان میں 4 مہینے حرمت والے ہیں. پہلے دن سے مہینوں کی تعداد 12 ہے، اور یہ قرآن کا اعجاز ہے. پوری دنیا کے سارے کیلنڈرز اٹھا لے، کوئی بھی آپ کو 13 مہینے کا نہیں ملے گا، کوئی بھی آپ کو 11 مہینے کا نہیں ملے گا. ایک ذرا لطیف سی بات سمجھ لیں، کوئی جھوٹے منہ بنا دیتا؟ نہیں، یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے سورہ اللہب ہے، تبت یدا ابی لہب یوں وتب، ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ جائے وہ ہلاک و برباد ہو جائے. مکے کے اولین دور میں صورت آئی، وہ مرا ہے ابو لہب مدنی دور میں جا کر 12-13 سال کے بعد جا کر مرا ہے. جھوٹے منہ ہی اسلام قبول کر لیتا، کیونکہ اسلام قبول کرنے سے گناہ تو معاف ہو جاتے سارے، نہیں کیا. کیوں؟ اللہ کے علم کامل کے مطابق قرآن، مرا ہے بری حالت کے اندر، کفر میں مرا ہے. اسی طرح 12 کی تعداد پہلے دن سے آج تک قیامت تک رہے گی. ان میں سے 4 جو ہے وہ حرمت والے مہینے، جن ہم پڑھ چکے ہیں پہلے بھی. ذالک الدین القیم، یہی سیدھا دین ہے. فلا تظلموا فیہن انفسکم، تو اس میں اپنے اوپر ظلم نہ کرنا. کیا مطلب؟ وہ ظلم آگے بیان ہو رہا ہے، یہ مہینوں کو آگے پیچھے کر دیا کرتے تھے اپنی خواہشات کی پیروی میں، اب اسی کر آ جائے گا. وقاتل المشرکین کافتا، اور تم سارے کے سارے مشرکین سے لڑو. کما یقاتلونکم کافا، جیسے وہ تمام کے تمام تم سے لڑتے ہیں. یہ بات البقرہ میں بھی آئی تھی، اگر یہ حرمت والے مہینوں میں جنگ کریں تو تم بھی جنگ کر سکتے ہو. وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ، اور جان لو کہ بے شک اللہ متقین کے ساتھ ہے. انما النسیء زیادۃ فی الکفر، بے شک یہ نسیء یعنی مہینے کا ہٹا دینا، یہ کفر میں اضافے کا باعث ہے. یضل به الذین کفروا، اس سے کفار گمراہ ہوتے ہیں. یحلونہ عاما، ایک مہینے کو ایک سال حلال کر دیتے ہیں. یحرمونہ عاما، اور دوسرے سال اس کو حرام کر دیتے ہیں. لیواقعوا عدۃ ما حرم اللہ، تاکہ اس کی گنتی پوری کر لیں جو اللہ نے حرام ٹھہرائے. یہ وہی مچھلی والا معاملہ، ہیلے بہانے کر لیے، ایک سال ایک مہینے کو حلال کر دیا، دوسرے سال دوسرے کو حرام کر کے گنتی پوری کر لی. انہوں نے کیا کیا تھا؟ اتوار ہفتے کے دن کھینچ لی مچھلیاں تالابوں میں، اتوار کو جا کے شکار کر لی، اللہ کے دن کے ساتھ کھیل تماشے. فَيُحِلُّ مَا حَرَّمَ اللَّهُ، تاکہ حلال کرتے ہیں وہ جو اسے جسے اللہ نے حرام کیا. زُيِّنَ لَهُمْ سُوءُ أَعْمَالِهِمْ، ان کے برے اعمال انہیں مزین کر کے دکھا دیے گئے. وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ، اور اللہ کافرین کی قوم کو ہدایت نہیں دیتا. اب یہ نسی کیا تھا؟ 3 مہینے لگاتار ہے نا حرمت والے، ذیقعدہ، ذیلحجہ اور محرم. اب انہیں جنگیں کرنی ہوتی تھی، اور جنگ کے لیے حرمت والے مہینے کا ہونا یہ تو جنگ کے لیے رکاوٹ تو جنگ کے لیے حرمت والا مہینہ رکاوٹ ہو جاتا تھا. جی آپ میری طرف توجہ رکھیں تو بڑی مناسب بات ہوگی انشاءاللہ. وہ اسکرین کو سیٹ کر لیں گے انشاءاللہ، جب ٹیکسٹ دیکھنا ہوگا آپ اسکرین دیکھ لیجیے گا انشاءاللہ. اس سے میری بھی توجہ ڈائیورٹ ہوتی ہے، پھر وہ ذہن سے باتیں نکل جاتی ہیں، معذرت. تو یہ نسی کا قاعدہ کیا ہے؟ مہینے آگے پیچھے کر دیا کرتے تھے، 3 مہینے لگاتار تھے، ذیقعدہ، ذیلحجہ، محرم. اب لڑنا ہے، انتقام لینا ہے، قتل و غارت گری کرنی ہے، یہ 3 مہینے تو ہاتھ روک نہیں سکتے. تو چلو بھائی چلو، اس سال محرم ابھی نہیں، بعد میں آئے گا. یہ بھی اس کو جو ہے نا جماعت دولہ کر لیتے، مثال کے طور پر یہ گڑبڑ کیا کرتے تھے. یا کبھی شدید موسم ہو گیا حج کا تو نہیں نہیں جی اب یہ مہینے اگلے مہینے میں حج کا معاملہ کر لیتے ہیں. کیوں؟ لوگ آئیں گے تو پیسے بٹورنے کے اندر آسانی ہوگی. اس طرح یہ مہینوں کو آگے پیچھے کر دیا کرتے تھے. اس کو قرآن نے کہا کہ یہ ظلم ہے. یہ حرکت تو انہوں نے کر لی، لیکن اللہ کی پلاننگ اور منصوبہ بندی دیکھیے. حجۃ الوداع کا دن تھا، بخاری شریف کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج استدار الزمان، زمان زمانہ گھوم پھر کر وہیں آ گیا جس دن اللہ نے زمین و آسمان کی تخلیق فرمائی تھی. حجۃ الوداع کے موقع پر وہ آیت بھی آ گئی، سورۃ المائدہ آیت نمبر 3، الیوم اکملت لکم دینکم، آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل فرما دیا. وہیں اللہ تعالیٰ نے اس تقویم کو، اس کیلنڈر کے معاملے کو بھی درست کر دیا، اور اللہ کے رسول اعلان کیا کہ آج دن زمانہ لوٹ کر وہی آ گیا کہ جس دن اللہ نے زمین و آسمان کی تخلیق فرمائی تھی. تو وہ معاملہ بھی کلیئر ہو گیا.
یہ پانچ رکوع الحمدللہ مکمل ہوئے اور سرزمین عرب کی حد تک اللہ کے دین کے غلبے کا اعلان اور اس کی بالفعل تکمیل کا بیان بھی آ گیا اور اشارت غزوہ حنین کی بات بھی آ گئی اسی کے ساتھ غزوہ طائف کا معاملہ ہوا اور وہ شان پوری ہوئی ورائیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا اور تم دیکھو گے کہ لوگ جوق در جوق اللہ سبحانہ وتعالی کے دین کے اندر داخل ہو رہے ہیں اب 11 رکوع ہیں رکوع 6 سے 16 تک ان 11 رکوع میں غالب تبصرہ غزوہ تبوک کے حالات پر ہے سن 9 ہجری میں پیش آیا سلطنت روما کے خلاف سب سے بڑی مہم آپ کے دور کی اور آخری غزوہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت فرمائی 30,000 کا لشکر صحابہ کا آپ کے ساتھ شدید گرمی کا موسم 800 میل کا لگ بھگ سفر کا معاملہ فصل تیار اس کو چھوڑنا پڑا 18 صحابہ پر ایک اونٹ موجود باری باری سواری کرنی ایک کھجور 3 صحابہ کے لیے 24 گھنٹے میں اس پہ گزارا کرنا ہے پانی کی کمی ہوئی تو اونٹوں کو ذبح کر کے اونٹ کے اندر موجود پانی کو پی لیا کرتے تھے شدید بھوک کا موقع آتا تو پتوں کو کھانے کی مجبوری تک آ جایا کرتی تھی جیش العسرہ مشکل والا جیش یا لشکر بھی اسے کہا گیا ہے یہ سلطنت روما کے خلاف گویا اعلان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی تکمیل یا اس کے مشن کی تکمیل خالی عرب کی حد تک نہیں ہے وہ تکمیل ہوگی جب پوری انسانیت پر قائم ہوگا آپ نے خود اس کا آغاز فرمایا سلطنت روما کے خلاف اقدام فرما کر یہ بیان آئے گا اس 11 رکوعوں کے طویل تبصرے میں ساتھ ہی منافقین کے حوالے سے دو ٹوک بات آئے گی سورہ مائدہ میں اہل کتاب کے حوالے سے دو ٹوک بات تھی سورہ انعام اعراف میں مشرکین مکہ کے حوالے سے دو ٹوک بات تھی سورہ توبہ میں منافقین کے حوالے سے دو ٹوک بات آئے گی اس لیے بھی کہ ان پر قتال تو ہوتا تھا بھاری اور تبوک کا موقع ہے نفیر عام کا فرض عین کا ہر ایک کا نکلنا لازم تھا اب جو منافقین نہیں نکلے ان کا پول کھولا گیا اور ان کی جو بھی نافرمانیاں ہیں اور ان کی جو سزائیں اللہ کی طرف سے آئیں ان کو اس مقام پر تفصیل سے بیان کیا گیا ہے یا ایھا الذین آمنو خطاب ایمان والوں کے الفاظ میں کیونکہ منافقین قانوناً مسلمان تھے یا ایھا الذین آمنو اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ اثاقلتم الی الارض تمہیں کیا ہوا کہ جب تم اللہ کی راہ میں کوچ جب تمہیں کہا جاتا ہے کہ اللہ کی راہ میں کوچ کرو نکلو تو تم گرے جاتے ہو زمین کی طرف کیا مطلب تم نکلتے نہیں ہو بیٹھے رہتے ہو ارادیتم الحیات دنیا من الاخرہ کیا تم نے آخرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی کو پسند کر لیا ہے فما متاع الحیات دنیا فی الاخرت الا قلیل تو دنیا کی زندگی کا سامان آخرت کے مقابلے میں بہت ہی قلیل ہے بہت ہی تھوڑا ہے یہ منافقین کو بھی متنبی کیا جا رہا ہے الا تنفروا يعذبكم عذابا اليما اگر تم نہیں نکلو گے تو اللہ تمہیں دردناک عذاب دے گا ويستبدل قوما غيركم تمہاری جگہ بدل کر کسی اور قوم کو لے آئے گا ولا تضروه شيئا اور تم اللہ کا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکو گے والله على كل شيء قدير اور اللہ ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے الناس ہی بتا رہے کہ اب تو نکلنا ہی پڑے گا کیونکہ نفیر عام غزوہ تبوک نفیر عام ہے ہر ایک کا نکلنا لازم ہے اور یہ دور نبوی میں پہلی مرتبہ ہی ہوا ہے یہ بھی ذہن میں رکھیے گا تو اب ہر ایک کا نکلنا لازم اس پر ابھارا گیا الا تنصروه اگر تم ان کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد نہیں کرو گے فقد نصرہ اللہ تو اللہ اس سے پہلے ان کی مدد فرما چکا ہے اذ اخرجہ الذین کفروا جبکہ انہیں کفار نے نکالا نہیں ہجرت پر مجبور کیا ثانیت نہیں جب یہ دو میں سے ایک تھے صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسرے ابو بکر صدیق تھے رضی اللہ عنہ اذ ہما فی الغاری جب وہ دونوں غار میں تھے اذ یقول لصاحبہ جبکہ وہ اپنے ساتھی سے کہہ رہے تھے رضی اللہ عنہ لا تحزن ڈرو مت غمگین نہ ہو ان اللہ معنا بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے یہ سنایا جا رہا ہے اس قسم کرسی کی حالت میں بھی اللہ نے مدد فرمائی اس غار کے اندر اپنے حبیب کی صلی اللہ علیہ وسلم فانزل اللہ سکینتہ علیہ تو اللہ نے ان پر سکینت کی کیفیت نازل فرمائی وایدہ بجنود لم تروها اور ایسے لشکروں سے ان کی مدد فرمائی جو تم نے نہیں دیکھے وجعل کلمۃ الذین کفروا السفلا اور کافروں کی بات پست کر دی ہجرت کی رات کو روک بھی نہ سکے غار طور میں تلاش بھی نہ کر سکے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ مرورہ پہنچ گئے وکلمۃ اللہ ہی العلیا اور اللہ ہی کا کلمہ وہ بلند و بالا ہونے والا ہے واللہ عزیز الحکیم اور اللہ غالب ہے حکمت والا ہے
انفروا خفافا وثقالا، نکلو چاہے ہلکے ہو یا بھاری، یعنی تعداد کم ہو یا زیادہ، تیاری کم ہو یا زیادہ، اب تو فرض عین ہے نکلنا ہوگا. وجاہدوا باموالکم وانفسکم فی سبیل اللہ، اور جہاد کرو اپنے مال اور اپنی جانوں سے اللہ کی راہ میں. ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، یہ تمہارے حق میں بہتر ہے اگر تم سمجھو. منافقین کا بیان، لو کان عرضا قریبا، اگر مال غریمت کہیں قریب ہوتا، وسفرا قاصدا، اور سفر ہوتا آسان، لتبعوک، ضرور آپ کے پیچھے آتے، ان کی تو رالیں ٹپکتی ہیں. ولکن بعدت علیہم الشقہ، لیکن دور نظر آیا انہیں راستہ، سینکڑوں میل کا معاملہ ہوا، نہیں نکلے یہ لوگ. فسیحلفون باللہ لو استطعنا لخرجنا معکم، اور اب وہ اللہ کی قسمیں کھائیں گے، اگر ہم سے ہو سکتا ہوتا تو ہم ضرور تمہارے ساتھ نکلتے. یہلکون انفسہم، یہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالتے ہیں، رب کی نافرمانی کر رہے ہیں، اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال رہے ہیں. واللہ یعلم انہم لکاذبون، اور اللہ جانتا ہے یقیناً وہ جھوٹے ہیں. عفا اللہ عنک، اے نبی اللہ پر نظر کرم فرمائے. ہوا کیا، یہ منافقین آئے جھوٹے بہانے بنائے اجازت لینے کے لیے، اللہ کے نبی نے اجازت دے دی، اللہ نے توجہ دلا دی، ایسا نہ کرنا تھا آپ کو، کیونکہ اب تو نکلنا فرض تھا، اور اللہ تعالیٰ تو چاہتے کہ ان کا پول کھلے، ان کا غلط ہونا، باطل پر ہونا، جھوٹا ہونا ثابت ہو جائے. عفا اللہ عنک، اے نبی اللہ پر نظر کرم فرمائے. لما اذنت لهم، آپ نے کیوں انہیں اجازت دی؟ حتی یتبین لک الذین صدقوا، یہاں تک کہ آپ پر ظاہر ہو جاتے وہ جو سچے ہوئے. وتعلم الکاذبین، اور آپ جھوٹوں کو جان لیتے. لا یستأذنک الذین یؤمنون باللہ والیوم الآخر، آپ سے وہ لوگ رخصتیں نہیں مانگتے جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں. ان یجاہدوا باموالہم وانفسہم، کہ وہ رخصت اس بات کی مانگے کہ جہاد کریں اپنے مال اور اپنی جانوں سے نہیں. ایمان والے تو ہر حکم پر لبیک کہتے ہیں، اور پھر فرض عین کا معاملہ ہو، نفیر عام ہو، تو اب تو اجازت کا سوال ہی نہیں. الا یہ کہ کوئی معذور ہو، وہ بات آگے چل کر آ جائے گی انشاءاللہ. واللہ علیم بالمتقین، اور اللہ متقین سے خوب واقف ہے. انما یستأذنک الذین لا یؤمنون باللہ والیوم الآخر، آپ سے تو رخصت وہی مانگتے ہیں، اجازت وہی مانگتے ہیں جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان نہیں رکھتے. ورتابت قلوبهم، اور ان کے دل شک میں پڑے ہوئے ہیں. فہم فی غیبہم یترددون، تو اپنے شک میں بھٹکتے پھر رہے ہیں. یہ منافقین کا معاملہ ہے، ہٹے کٹے ہو کر یہ اجازتیں مانگ رہے ہیں، ان کا ایمان ہی نہیں. ولو ارادوا الخروج لاعدوا له عدا، اگر نکلنے کا ارادہ رکھتے تو کچھ تیاری تو کرتے، سواری تیار رکھتے، گھر کا معاملہ نمٹاتے، کاروبار کے معاملات نمٹاتے، کچھ تو تیاری کرتے. ولكن كره الله بعاثهم، لیکن اللہ نے ان کا اٹھنا ہی پسند نہیں فرمایا. فثبتهم، تو ان کو روک دیا. وقیل اقعدوا مع القاعدين، اور کہہ دیا گیا پیچھے بیٹھ رہ جانے والوں کے ساتھ تم بھی بیٹھے رہو، یا تو وہ عورتیں ہوں گی یا معذور ہوں گے جن کا ذکر آگے آئے گا، بیٹھے رہو، تمہارا نکلنا پسند ہی نہیں کیا. کیوں؟ اس کی وجہ آگے. لو خرجوا فیکم ما زادوکم الا خبالا، اگر یہ تمہارے ساتھ نکلتے تو تمہاری خرابی کے اضافے کے سوا کچھ نہ کرتے. ولاؤدعوا خلالکم یبغونکم الفتنہ، اور تمہارے درمیان دوڑتے پھرتے تمہارے لیے بگاڑ پیدا کرنے کی نیت کے ساتھ اور ارادے کے ساتھ. تو یہ تمہارا ان کا نکلنا ہی اللہ نے ناپسند کیا، ان کا نکلنا ہی ناپسند اس لیے کیا کہ یہ نکلتے تو اور تمہارے بگاڑ کا باعث بنتے. وفیکم سماعون لہم، اور تم میں ان کے کچھ جاسوس بھی ہیں، تمہاری خبریں دوسروں تک پہنچاتے، اہل کتاب وغیرہ تک. واللہ علیم بالظالمین، اور اللہ ظالمین کو خوب جانتا ہے. لقد ابتغوا الفتنة من قبل، انہوں نے پہلے بھی اس سے قبل بگاڑ چاہا تھا. یہ سازشیں جو کرتے رہے منافقین، اور ان کا سردار عبداللہ بن ابی، ان سازشوں کی طرف اشارہ. وقلبوا لك الامور، اور انہوں نے اے نبی آپ کے لیے تدبیریں الٹ پلٹ کی، معاملات کو الٹ پلٹ کیا. حتی جاء الحق، یہاں تک حق آ گیا. وظہر امر اللہ، اور اللہ کا معاملہ غالب ہوا. وہم کارہون، اور یہ ناخوش ہیں. یہ ناخوش ہیں کس سے؟ اللہ کا دین اس کا بول بالا ہو گیا، اللہ کی دین کو فتوحات مل رہی ہیں، مسلمانوں کو عروج مل رہا ہے، ان کو ناپسند ہیں یہ باتیں. ومنهم من يقول ذل لي ولا تفتنني، ان میں سے کوئی کہتا ہے کہ مجھے اجازت دیجئے اور مجھے آزمائش میں نہ ڈالیں. ایسے ایسے بہانے تھے وہاں پر. ایک شخص نے کہا، جد بن قیس اس کا نام بیان کیا گیا، یا رسول اللہ میں بڑا کمزور ہوں خواہش نفس کے معاملے میں، اور روم میں عورتوں کے فتنے میں مبتلا ہو جاؤں گا، تو مجھے تو آپ معافی رکھیے. ولا تفتنی، مجھے فتنے میں نہ ڈالیں، آزمائش میں نہ ڈالیں. اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ اللہ فی الفتنۃ سقطوا، آگاہ ہو جاؤ، آزمائش میں تو پڑ چکے ہیں، ایمان کا سودا کر رہے ہو، دنیا کی محبت میں ڈوب رہے ہو، اللہ کے حکم سے فراموشی کی روش اختیار کر رہے ہو، دین کے تقاضوں سے بھاگ رہے ہو، اس سے بڑا فتنہ کیا ہوگا تمہارے لیے. وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ، اور بے شک جہنم کفار کا احاطہ کیے ہوئے ہے. ان تصبک
حسنت تسؤهم، اے نبی اگر آپ کو کوئی بھلائی پہنچے انہیں بری لگتی ہے. ابھی مطلب عجیب بات ہے، ذرا ایک منٹ سوچیں، نفاق کیا تھا؟ یہ لوگ مسلمان تھے، قبول کیا انہوں نے، پھر کیا ہوا؟ دنیا کی محبت میں ڈوبے. پڑھتے جا رہے ہم سورہ البقرہ میں بھی، نساء میں بھی ذکر ہے، آل عمران میں اشارہ آیا تھا اس کا، اور اب توبہ میں تفصیل آ رہی ہے. اب کیا ہے؟ دنیا کی محبت آڑے آ گئی، اب پیغمبر کی دعوت سے ٹی شرٹ میں، اللہ کے رسول میدان میں جا رہے، گھر میں بیٹھے ہیں، ہٹے کٹے ہو گئے. اب مسئلہ ہے کہ کیونکہ ایسی کوئی جد و جہد ابھی ہمارے سامنے یا تو ہے نہیں، یا ہم شریک نہیں، تو یہ باتیں سمجھ نہیں آتی. قرآن سن کر رسول اللہ کی زبان سے پھر یہ حرکتیں کیوں؟ آخر دنیا کی محبت اتنی شدید ہے، اتنا بڑا فتنہ ہے کہ چاہے محمد رسول اللہ سے قرآن سنائے اور ایمان قبول بھی کیا، لیکن اگر آپ ڈوب جائے، انسان ڈوب جائے اس کے اندر، تو وہ رسول کا ساتھ بھی چھوڑ دیتا. اور اس سے حد یہ ہے، سورہ منافقون اور سورہ توبہ میں آئے گا، اے نبی ان کے لیے استغفار کیجیے، کہتے ہیں استغفار بھی نہیں چاہیے آپ کی، گراوٹ کی انتہا ہے اور پستی کی انتہا ہے. لیکن خدا را اللہ مجھے بھی معاف کرے، آپ کو بھی، ہم سب کو بچائے، ہم بھول نہ جائیں کہ یہ لوگ مسلمان تھے اولن، پھر دنیا کی محبت میں ڈوبے، چمک دمک کے اندر ڈوبے، مفاد پرستی کے اندر مبتلا ہو، پھر دین سے بھاگے، تو اس گراوٹ کی انتہا پستی کے اوپر جا کر پہنچے. یہ خطرہ ہمیں بھی لاحق ہے. کیوں؟ اللہ کے رسول نے دعا کی، کتنی مرتبہ سنائی میں نے آپ کو، اللہم طاہر قلبی من النفاق، اے اللہ میرے دل کو نفاق سے پاک کر. صحابہ کو خوف تھا، خطرہ تھا، اللہ ہمارے دل میں نفاق تو کہیں نہیں آتا، اور ہم مطمئن ہو کر اگر بیٹھ جائیں تو یہ بہت بڑی غلط فہمی ہوگی، یہ بہت بڑا دھوکہ ہوگا. اللہم طاہر قلوبنا من النفاق، اے اللہ ہمارے دلوں کو نفاق سے پاک فرما. ان تصبک حسنۃ تسؤہم، اے نبی اگر آپ کو کوئی بھلائی پہنچتی ان کو بری لگتی. وَإِن تُصِبْكَ مُصِيبَةٌ، اگر آپ کو مصیبت، کوئی تکلیف، کوئی آزمائش آتی ہے، یقولو، تو یہ کہتے ہیں، قَدْ أَخَذْنَا أَمْرَنَا مِنْ قَبْلُ، ہم نے اپنا معاملہ پہلے ہی سنبھال لیا تھا. وَيَتَوَلَّوْا وَهُمْ فَرِحُونَ، اور یہ خوشیاں مناتے ہوئے لوٹ جاتے ہیں کہ چلو جی ہماری تو جان بچی، ہمارا تو نقصان نہ ہوا، ہم تو بچ گئے. یہ ان کی حرکتیں. قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا، اے نبی آپ فرما دیجئے ہمیں تو کچھ بھی نہیں پہنچے گا مگر وہ جو اللہ نے لکھ دیا. اب مصیبت بھی آ رہی ہے تو اللہ کے حکم سے، قرآن نے کہا سورہ تغابن آیت نمبر 11، ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ، کوئی مصیبت نہیں آتی مگر اللہ کے حکم سے. قرآن نے کہا سورت البقرہ آیت 155، ہم تمہاری آزمائش کریں گے خوف، بھوک، جان مال کے نقصان کے ذریعے، ثمرات کے نقصان کے ذریعے. تو ایمان والے تو تیار رہتے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لیتے ہیں، اللہ کی رضا پر راضی رہتے ہیں. تو فرمایا کہ ہمیں تو وہی پہنچے گا جو اللہ نے طے کر دیا، ہوا مولانا، وہ ہمارا مولا ہے. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور ایمان والوں کو اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے. قل، اے نبی فرمائیے، هل تربصون بنا الا احد الحسنیین، تم تو ہمارے بارے میں دو خوبیوں اور بھلائیوں میں سے ایک ہی کا انتظار کر سکتے ہو. وہ کیا ہے؟ اگر دنیا میں اللہ کامیابی دے دے تب بھی بھلائی کا معاملہ اس کیا تھا، اور اس راہ میں ہماری جان و مال لگ جائے، کھب جائے، تو اللہ تب بھی ہم سے راضی. مومن کے لیے تو خیر ہی خیر ہے، ادھر بھی اور ادھر بھی انشاءاللہ. تمہارا کیا ہے؟ وَنَحْنُ نَتَرَبَّصُ بِكُمْ أَن يُصِيبَكُمُ اللَّهُ بِعَذَابٍ مِنْ عِنْدِهِ أَوْ بِأَيْدِينَا، اور ہم تمہارے لیے انتظار کر رہے ہیں کہ تمہیں اللہ کی طرف سے کوئی عذاب پہنچے یا ہمارے ہاتھوں کے ذریعے سے. تمہارا حال تو یہ ہونا ہے. فَتَرَبَّصُوا، جاؤ انتظار کرو. إِنَّا مَعَكُمْ مُتَرَبِّصُونَ، بے شک ہم بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والے ہیں. قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے، انفقوا طوعا او کرہا، تم خوشی سے خرچ کرو یا ناخوشی سے، لن یتقبل منکم، اب ہرگز تم سے قبول نہیں ہوگا. اب پیسے دے کے باقی چلے گی، اب نکلو باہر، بہت بنا لیے تم نے مال، آؤ میدان کے اندر، اب جان لے کر آؤ، خود اپنے آپ کو پیش کرو. بعض اوقات ہوتا ہے کہ آدمی پیسے دے کے بڑے اپنے آپ کو مطمئن کر لیتا ہے، نہیں، وہ تقاضے بھی آتے ہیں، جان بھی لگانی پڑتی، وقت بھی دینا پڑتا ہے، ٹائم از منی، سرائی لگانی پڑتی. یہاں کہا جا رہا ہے نہیں نہیں، خوشی سے کرو، نہ خوشی سے، مال تو قبول ہی نہیں، اب تو نکلنا پڑے گا. یہ ہے ٹون اس مقام پر. انکم کنتم قوما فاسقین، بے شک تم لوگ وہی فاسقین کے قوم. وما منعہم ان تقبل منہم نفقاتہم، اور ان کے خرچ قبول ہونے میں کوئی بات رکاوٹ نہ بنی، الا مگر یہ کہ انہم کفروا باللہ وبرسول، انہوں نے انکار کیا اللہ کا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا. ولا یاتون الصلاۃ الا وهم کسالی، اور وہ نماز کی طرف نہیں آتے مگر سستی کرتے ہوئے. سورہ نساء میں تفصیل آ چکی.
ولا ينفقون الا وهم كارهون، اور وہ ناخوشی سے خرچ کرتے ہیں بس اپنے اسلام کے جھوٹے اظہار کے لیے. فلا تعجبك اموالهم ولا اولادهم، اے نبی آپ کو متاثر نہ کریں ان کے مال اور ان کی اولادیں. انما يريد الله ليعذبهم بها في الحياه الدنيا، اللہ تو یہ چاہتا ہے کہ انہیں اس سے دنیا کی زندگی میں عذاب دے. یہ مالی مصیبت بن جاتا ہے بعض اوقات، بعض لوگ اتنے مصروف ہیں اتنے مصروف ہیں اتنے مصروف ہیں کہ اولاد کو دینے کو ٹائم نہیں، بیوی کو دینے کو ٹائم نہیں. بڑا ملٹی نیشنل نے بڑا زبردست پیکج دیا ہوا ہے، 2.5 لاکھ 3 لاکھ 5 لاکھ 10 لاکھ 25 لاکھ کا پیکج دیا ہوا ہے، لیکن اتنا آدمی پھنس جاتا ہے کہ بیوی کو دینے کو ٹائم نہیں، بچوں کو دینے کو ٹائم نہیں، اللہ کو کیا ٹائم دے. یہ ادھر بھی حالت ہو سکتی، ہو سکتی ہے، اللہ اپنے زمان میں رکھے. اور اولاد کے ذریعے سے، یہ عبداللہ بن ابی تھا، یہ تو ہوا بدبخت نافرمان اور منافقین کا سردار، اس کا جو بیٹا اب ان کا نام ادب سے لیں گے حضرت عبداللہ، ان کا نام ہے رضی اللہ، وہی مان لیا. اور تمہارے گھر میں تمہارا منہ اللہ تعالیٰ نے کالا کر دیا، تم چلو اسلام کی دشمنی میں تمہارے بیٹے کو اللہ نے اسلام کی قبولیت کی توفیق عطا فرما دی، یا تم اسلام کا جھوٹا دعویٰ کر رہے ہو، اسلام کا سچا دعویٰ کر رہا ہے اور محمد رسول اللہ کا ساتھ دے رہے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. تو یہ چیزیں ان کے لیے دنیا میں ذلت کا باعث بنا دی گئیں. وتزهق انفسهم وهم كافرون، اور ان کی جانیں نکلیں گی تو اس حال میں کہ وہ کافر ہوں گے. ويحلفون بالله انهم لمنكم، اور وہ اللہ کی قسمیں کھاتے ہیں کہ وہ تم میں سے ہیں. وما هم منكم، اے مسلمانوں یہ تم میں سے نہیں. ولكنهم قوم يفرقون، بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جو ڈرتے ہیں، ان کو خوف ہے کہ ان کی جان چلی جائے گی، ان کا مال چلا جائے گا، ان کی دنیا چلی جائے گی. لو يجدون ملجا او مغارات، اگر وہ کوئی پناہ کی جگہ پائیں گے، غار یا کہیں سر سمانے کی جگہ، او مدخلا کہیں گھس جانے کی جگہ، لولوا الیہ وہم یجمعون، تو اس کی طرف پھر جائیں گے گویا رسیاں توڑاتے ہوئے. یعنی اس وقت اسلام میں آ جائیں سمجھ رہے ہم قید ہو گئے، بس کہیں بھاگنے کا موقع مل جائے فوراً بھاگ جائیں. یہ ان کو بوجھ لگ رہا ہے اسلام کی تعلیمات پر عمل کرنا. وَمِنْهُمْ مَنْ يَلْمِزُكَ فِي الصَّدَقَاتِ، اور میں سے کچھ ہیں جو آپ پر صدقات کے بارے میں لان تان کرتے ہیں، اللہ کے نبی پہ الزام تراشے کرنے لگے، معاذ اللہ کہ آپ انصاف نہیں کرتے، استغفر اللہ. فَإِنْ أُعْطُوا مِنْهَا، تو آپ اگر اس میں سے انہیں دے دیا جائے، ردو تو خوش ہو جائیں گے، رال ٹپک رہی تھی خوش ہو جائیں گے. وَإِنْ لَمْ يُعْطَوْا مِنْهَا، اگر اس میں سے ان کو نہ دیا جائے، اِذَا هُمْ يَسْخَطُونَ، تو اسی وقت ناراض ہو جاتے ہیں. یہ مفاد پرستی اور اس کے سوا کچھ نہیں. وَلَوْ أَنَّهُمْ ردو ما آتاهم الله ورسوله، اگر وہ اس سے راضی ہوتے جو اللہ سبحانہ وتعالی نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں عطا کیا. وقالوا حسبنا اللہ، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہمارے لیے کافی ہے. سیؤتین اللہ من فضله ورسوله، تو اللہ بھی اپنے فضل میں سے انہیں دیتا اور اللہ کے رسول بھی دیتے. انا الی اللہ راغبون، انہیں کیا کہنا چاہیے تھا کہ ہم تو اللہ کی طرف رغبت کرنے والے ہیں، لیکن افسوس کی دنیا پر اسی مبتلا ہوئے، کیا رجوع کریں گے اللہ کی طرف. اللہ ہم سب کو نفاق کے برس سے محفوظ فرمائے. آئیے انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. سورة توبہ کی 60ویں آیت سے مطالعہ شروع ہو رہا ہے، رکوع نمبر 8 کا آغاز ہوتا ہے. آیت نمبر 60 میں زکوٰۃ کی جو 8 مدیں ہیں، یعنی جن جن کیٹیگریز میں زکوٰۃ خرچ ہوگی، ان کا بیان آیا ہے. یہ بھی نوٹ کیجئے کہ زکوٰۃ کے لیے صدقے یا صدقات کا بھی استعمال ہوتا ہے جیسے کہ اس آیت میں، لیکن زکوٰۃ وہ صدقہ ہے جو کہ فرد ہے، جیسے آگے الفاظ آ رہے فریدتم من اللہ کے. تو زکوٰۃ کے لیے صدقے کا بھی آتا ہے، وہ صدقہ جو فرض کیا گیا اسے ہم زکوٰۃ کہتے ہیں. انما الصدقات للفقراء، بشر زکوٰۃ فقیروں کے لیے، فقیر وہ کہ جس کے پاس صبح کا کھانا تو ہو شام کا نہ ہو. والمساکین، اور مسکینوں کے لیے، مسکین وہ جو کچھ تو کما رہا ہے لیکن اتنا نہیں کما پا رہا کہ اس کی ضروریات پوری ہوں. والعاملین علیہا، اور اس پر عمل کرنے والے، یہ حکومتی نظام کے تحت اگر ہو زکوٰۃ کی وصولی کا سسٹم اور نظام، تو جو لوگ اس سسٹم کے اندر محنت کریں گے، کام کریں گے، زکوٰۃ کی وصولی کا عمل کریں گے، ان کی تنخواہیں بھی زکوٰۃ کی مد میں سے زکوٰۃ میں سے دی جائے گی. والمؤلفۃ قلوبہم، اور جن کے دلوں کو الفت دینا مقصود ہو. اس کی دو تین تعبیرات کی گئی، ایک یہ کہ ایک ایسا غیر مسلم ہے جس پر ہم محنت کر رہے ہیں اسلام کے، توقع ہے کہ وہ اسلام میں آ جائے گا لیکن معاشی مسائل اس کو پیش آئیں گے، اس کو زکوٰۃ دی جا سکتی. ایک تعبیر یہ بھی کی گئی ہے اس کی، ایسے غیر مسلم کے جو اگر ان کو مال دے دیا جائے تو مسلمانوں کے خلاف اقدام نہیں کریں گے، تو اس مد میں بھی یہ مال استعمال ہوتا رہا ہے. وفی رقاب، گردنوں کے آزاد کرانے میں، یعنی غلاموں کے آزاد کرانے میں.
والغارمین اور قرضداروں کی قرض کی ادائیگی میں. اب جو غلام ہے غلاموں کا تصور تو فی الحال نہیں ہے، لیکن یہ کہ بے گناہ کا کوئی قیدی ہے اور اس کے پاس مال نہیں ہے تو اس کو چھڑانے کے لیے بھی زکاۃ دی جا سکتی. والغارمین قرضدار کے قرض کی ادائیگی کے لیے، قرض کے حوالے سے ایک بات جان لیجیے، یہ جو آج ہم نے دھڑلوں کے ساتھ قرض لے لے کے گاڑیاں اور مکانات اور کاروبار اور بچوں کی ایجوکیشن اور سمر ویکیشن کا پلان گھومنے پھرنے کا بنا رکھا ہے، یہ بڑی غلط بات ہے. اللہ کے نبی اس مخروض کا جنازہ نہیں پڑھاتے تھے، فرمایا شہید کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں سوائے قرض کے. اور یہ غیر سودی قرض کی بات ہو رہی، سودی قرض کی تو اور برائی شناخت کا معاملہ ہو، لیکن بہرحال باقی کسی کا قرض کا معاملہ آ گیا ہے، ایسی مجبوری آ جاتی ہے تو وہاں زکات کی ادائیگی ہوگی. وفی سبیل اللہ، اور اللہ کی راہ میں، اسے ایک مراد دی گئی مجاہدین جو اللہ کی راہ میں جنگ کرنے والے ہیں. بعض فقہا نے حجاج کو بھی کہا، وہ بھی اللہ کی راہ میں ہوتے ہیں، اگر مخلص ہو گئے تو ان کو بھی زکات دی جا سکتی ہے. اور بعض علماء کی رائے یہ ہے کہ دین کی نشر و اشاعت و دین کے نفاذ کی جد و جہد کے لیے بھی زکات ادا کی جا سکتی ہے، استعمال کی جا سکتی ہے، گو کہ بعض اس کے برعکس بھی رائے رکھتے ہیں. تو میں مختلف آراء آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ایک یہ کہ اللہ کی راہ میں جو قتال کرے ان کے لیے استعمال ہوگی. بعض نے کہا کہ جو حجاج اگر وہ مفلس ہو جائیں اللہ کی راہ میں وہ بھی نکلیں، ان کو بھی زکات دی جا سکتی ہے. بعض کا خیال ہے کہ جو لوگ دین کی نشر و اشاعت کے اندر اس کے غلبے کی جد و جہد میں لگے ہوئے ہیں ان کو بھی زکات دی جا سکتی. وبنی سبیل، اور مسافر میں خرچ کی جائے گی. یعنی مسافر اپنے علاقے میں تو شاید مالدار ہوگا، کسی اور علاقے میں گیا، مجبور ہو گیا، مفلس ہو گیا، تو زکات کی مدد سے اس کی مدد کی جا سکتی ہے. یہ 8 کیٹیگریز ہیں جہاں زکات کی ادائیگی کی تلقین کی گئی. فریضہ من اللہ، یہ اللہ کی طرف سے فرض ہے. واللہ علیم الحکیم، اور اللہ علم والا حکمت والا ہے. مزید منافقت کی باتیں منافقین کے حوالے سے بیان ہو رہی ہیں. وَمِنْهُمُ الَّذِينَ يُؤْذُونَ النَّبِيَّ، اور ان میں سے بعد جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایذا یعنی تکلیف پہنچاتے ہیں. وَيَقُولُونَ هُوَ أُذُنٌ، اور کہتے ہیں تو کان کے بڑے کچے ہیں. معاذ اللہ، یعنی جو ہم بہانے بناتے ہیں مان لیتے ہیں، بڑے کچے ہیں کان کے. اللہ کا تبصرہ، قل اذن خیر لکم، اے نبی فرما دیجئے کان تمہاری بھلائی کے لیے، یہ جو تمہاری باتیں سن لیتے ہیں تمہیں جانے دیتے ہیں تمہارا بھلا ہے اس میں. یؤمن باللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان رکھتے ہیں اللہ پر. ویؤمن للمؤمنین، ایمان لانے والوں کی باتیں مانتے ہیں. ورحمت للذین آمنوا منکم، اور تم میں سے ان لوگوں کی رحمت ہے جو ایمان لائے. والذین یؤذون رسول اللہ لہم عذاب علیم، اور جو لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ستاتے تکلیف پہنچاتے ہیں ان کے لیے دردناک عذاب ہے. یحلفون باللہ لکم لیرضوکم، وہ تمہارے سامنے اللہ کی قسمیں کھا دیں تاکہ تمہیں خوش کریں، یہ تم سے تعلقات بڑھانا چاہتے ہیں. فرمایا واللہ ورسولہ احق ان یرضوہ ان کانوا مؤمنین، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ زیادہ اقدار ہیں کہ یہ لوگ انہیں خوش کریں، اللہ رسول کو، اگر ایمان والے ہیں. الم یعلموا انہم یحادر اللہ ورسولہ، کہ یہ جانتے نہیں کہ بے شک جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقابلہ کرے گا، فان له نار جہنم خالدا فیہا، تو بے شک اس کے لیے جہنم کی آگ ہوگی، وہ اس میں ہمیشہ رہے گا. ذلک الخزی العظیم، یہ عظیم رسوائی ہے. اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. ایک بات بیان ہونے سے رہ گئی تھی، اس سورت کا ایک اور نام کل میں نے آپ کو بتایا تھا، فادحہ. فا الف واد حا اور چھوٹی ہا، فادحہ رسوا کر دینے والی. ایک تو مشرکین کو الٹیمیٹم دیا گیا ان کی بھی رسوائی، اور ایک یہ منافقین کی جو رسوائی اس سورہ مبارکہ میں ہو رہی ہے اس کی مناسبت سے بھی سورت کا ایک اور نام الفادحہ ہے. یحذر المنافقون ان تنزل علیہم سورۃ، منافقین ڈرتے ہیں کہ مسلمانوں پر کوئی سورت ایسی نازل نہ ہو جائے، تنبئهم بما فی قلوبهم، کہ جو ان مسلمانوں پر ظاہر کر دے جو ان منافقین کے دلوں میں، ان کا پول نہ کھول دے، اس سے ڈرتے ہیں. قل استہزئوا، اے نبی فرما دیجئے مذاق ہنسی کر لو، ان اللہ مخرج ما تحذرون، بے شک تم جس سے ڈرتے ہو اللہ اسے کھولنے والا ہے، تمہارے پول تو کھولے گا، تمہاری رسوائی تو کی جائے گی. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ، اور اگر آپ ان سے پوچھیں تو وہ ضرور کہیں گے ہم تو صرف دل لگی اور کھیل تماشے کر رہے تھے. قُلْ أَبِ اللَّهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَهْزِئُونَ، اے نبی سے پوچھئے کہ اللہ سے، اس کی آیات سے، اس کے رسول سے ہنسی مذاق کرتے ہو؟ چٹکی میں تم نے اللہ کے احکامات کو اڑا دیا. اللہ کی آیات کے ساتھ مذاق، اللہ کے ساتھ مذاق، اللہ کے رسول کے ساتھ مذاق، کیا مطلب ہے؟ اللہ احکامات نازل کرے تم فرار اختیار کرو، اللہ تقاضے تم سے کرے تم بھاگ جاؤ وہاں سے، مذاق اڑا رہے اللہ کے احکامات. ڈرنا چاہیے. لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم، بہانے مت بناؤ
اب تم اپنے ایمان لانے کے بعد کافر ہو چکے ہو. ان نعفو عن طائفۃ منکم, اگر ہم تم میں سے ایک گروہ کو معاف کر دیں, نعذب طائفۃ بانہم کانوا مجرمین, تو دوسرے کو تو عذاب دیں گے کیونکہ وہ لوگ مجرمین ہیں. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض, منافق مرد منافق عورتیں ایک دوسرے میں سے ہیں, یعنی یہ نافرمانیاں کرنے والے ایک جیسے ہی ہیں, ایک دوسرے ہی میں سے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ توجہ سے بات ہونی ہے گا. یامرون بالمنکری, برائی کا حکم دیتے ہیں, وینہون عن المعروف, اور نیکی سے روکتے ہیں. جبکہ حکم کیا ہے؟ سورہ آل عمران آیت 110, نیکی کا حکم دو بدی سے روکو. سورہ آل عمران آیت 104, نیکی کا حکم دو بدی سے روکو. اور یہ کیا کرتے ہیں منافقین؟ برائی کا حکم دیتے ہیں اور نیکی سے روکتے ہیں. ہم کس گروہ میں؟ تین پڑے تھے آراف میں, ایک بدی کرنے والا, دوسرا صرف بدی سے بچنے والا, دوسروں کو روکتا نہیں تھا, تیسرا خود بھی بچتا تھا دوسروں کو بھی بچاتا تھا, چوتھا یہ ہے بدی کی دعوت دیتا ہے نیکی سے روکتا ہے. ہم کہاں کھڑے؟ ہمیں جائزہ لینا چاہیے. اللہ ہمیں خود نیک بننے اور ہمیں نیکی کی دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں بدی سے بچنے اور دوسروں کو روکنے اور بچانے کی توفیق عطا فرمائے. ویقبضون ایدیہم, اپنے ہاتھوں کو بند کر کے رکھتے ہیں, مراد خرچ نہیں کرتے, چھپا چھپا کے بچا کے رکھتے ہیں مال کو. نسوا اللہ فنسیہم, اللہ کو انہوں نے بھلا دیا تو اللہ نے انہیں فراموش کروا دیا. ان المنافقین هم الفاسقون, بلا شبہ منافق وہ نافرمان ہیں. وعد اللہ المنافقین والمنافقات والکفار نار جہنم خالدین فیہا, اللہ نے منافق مردوں اور منافق عورتوں اور کافروں سے جہنم کی آگ کا وعدہ کیا ہے, وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے. یا حسبہم, وہ ان کے لیے کافی ہے. ولعنہم اللہ, اور اللہ نے ان پر لعنت فرمائی. ولہم عذاب مقیم, اور ان کے لیے ہمیشہ رہنے والا عذاب ہوگا. اللہم انا نعوذ بک من عذاب جہنم, اے اللہ ہم تیری پناہ میں آنا چاہتے ہیں جہنم کے عذاب سے. كالذين من قبلكم كانوا اشد منكم قوه واكثر اموالا واولادا, جیسے کیسا عذاب ہوگا؟ جیسے وہ لوگ جو تم سے پہلے تھے, تم سے بہت زیادہ زوردار قوت میں اور زیادہ تھے مال اور اولاد میں, لیکن کچھ فائدہ نہ ہوا ان مال و اولاد کا. فاستمتعوا بخلاقهم, تو لوگ نے اپنے حصے کا فائدہ اٹھا لیا یعنی دنیا کا. فاستمتعتم بخلاقكم, تو تم اپنے حصے کا فائدہ اٹھا لو یہ دنیا کا. كما استمتع الذين من قبلكم, جیسے ان لوگوں نے فائدہ اٹھا لیا جو تم سے پہلے تھے. بخلاقهم, اپنے حصے کا. وخود تم کلدی خادو, اور تم بھی انہی باتوں میں جا پڑے جس میں وہ گھس چکے تھے, یعنی نافرمانیاں, ہٹ دھرمیاں, دین سے دوری, دنیا پرستی. اولئک حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ, یہ وہ لوگ ہیں جن کے اعمال دنیا اور آخرت میں اکارتی نتایا ہو گئے. واولئک هم الخاسرون, اور یہ لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں. اب مزید ان کے عبرت کے لیے پچھلی نافرمان قوموں کا مختصراً لیکن جامع طور پر ایک ہی ساتھ ذکر. الم یاتیہم نبأ الذین من قبلہم, کیا ان کے پاس ان لوگوں کی خبریں نہیں آئیں جو ان سے پہلے تھے؟ قوم نوح وعاد وثمود, قوم عاد, قوم نوح اور قوم عاد و ثمود کی. وقوم ابراہیم واصحاب مدین, اور قوم ابراہیم کے مدین والے شعیب علیہ السلام کی قوم. والمؤتفقات, اور بستیاں جو الٹ دی گئیں. لوط علیہ السلام کی قوم. اتتہم رسلہم البینات, ان سب کے پاس ان کے رسول وعدے نشانی لے کر آئے. فما کان اللہ لیظلمہم, تو اللہ ایسا نہ تھا کہ ان پر ظلم فرماتا. ولیکن کانوا انفسہم یظلمون, لیکن یہ لوگ خود اپنی جانوں پر خود ہی ظلم کرتے تھے. یہ ان کا انجام ہوا پچھلوں کا. تم بھی اگر یہی نافرمانی ہٹ دھرمیاں کرو گے اور رسول کی مخالفت کرو گے, تمہارا انجام ان سے مختلف نہیں ہوگا. اب ایمان والوں کی دوستیاں, ان کی شان بیان ہو رہی ہیں. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض, اہل ایمان مرد اور عورتیں آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں. ہاں جی, پردے کے احکامات اپنی جگہ, وہ تو برقرار ہیں. پھر دوستی سے مراد مشن میں ایک ہے. مسلمان مرد نے بھی نیکی کا حکم دینا ہے, مسلمان عورت نے بھی دینا ہے. مسلمان مرد نے بھی بدی سے بچنا ہے, مسلمان عورت نے بھی بچنا ہے. اس مشن میں یہ سب شامل ہے. اور ہاں, ایک عورت جو اپنی اولاد کو اس مشن میں لگائے, اپنے شوہر کو اس مشن میں لگائے, اپنے بھائی کو اس مشن میں لگائے, اپنے والد کو اس مشن میں لگائے. ایک مرد ہے, خود لگا ہے, بیٹی کو دین کی تعلیم دے, بیوی کو دین کی طرف لانے کی کوشش کرے, والدہ نہیں ہے دین کی طرف, ان کو لانے کی کوشش کرے. ٹھیک ہے, اچھی بات ہے. پردے کا احکامات اپلائی ہوں گے. یہ وہ گمراہ ہونے والوں کا تصور ہوتا ہے. دیکھیے جی, قرآن کہہ رہے نا مردوں کی دوستی عورتوں کے ساتھ. قرآن تو کہہ رہے, قرآن تو کہہ رہے. او بھائی, یضل بھی کثیرہ بھی قرآن کہتا ہے, اللہ گمراہ بھی کرتا ہے اس سے. وہی اللہ قرآن میں کہتا ہے, سورہ
النور آیت 30 اور 31 میں مرد و عورتوں کو نگاہ نیچے رکھنے کا حکم، وہی قرآن سورہ عذاب میں کہتا ہے آیت 32 میں عورت جب بات کرے مرد سے کسی نامحرم سے تو زبان ایسی نہ ہو کہ برا خیال اس کے دل میں پیدا ہو، وہی قرآن سورہ عذاب آیت 33 میں کہتا ہے عورتوں سے اپنے گھروں میں ٹک کر رہو، وہی قرآن سورہ عذاب آیت 53 میں صحابہ کو کہتا ہے نبی کی بیویوں سے کچھ مانگنا ہے تو پردے کے پیچھے سے مانگو، وہی قرآن سورہ عذاب آیت 59 میں کہتا ہے اے نبی اپنی بیٹیوں بیویوں اور اہل ایمان کی عورتوں سے کہہ لے کہ وہ جلباب پوری چادر سے اپنے جسم کو ڈھانک لیں. یہ 6 آیتیں نظر نہیں آئیں گی کیوں؟ یہ ہے گمراہ ہونے کا معاملہ. بہرحال مشن میں ایک ہے، وہ کیا؟ یامرون بالمعروف، بھلائی کا حکم دیتے ہیں، وینہون عن المنکر، بدی سے روکتے ہیں، یقیمون الصلاۃ اور نماز قائم کرتے ہیں، یؤتون الزکاۃ اور زکات ادا کرتے ہیں، یطیعون اللہ ورسولہ اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہیں. اللہ ہمیں ان صفات پر، ان تقاضوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. کیا ہوگا ان کا حسین انجام؟ اولئک سیرحمہم اللہ، یہ ہیں وہ لوگ جن پر اللہ رحم فرمائے گا ان قریب. ان اللہ عزیز حکیم، بے شک اللہ غالب حکمت والا ہے. وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات، اللہ نے مؤمن عورتوں اور مؤمن مردوں اور مؤمن عورتوں سے جنت کے باغات کا وعدہ کیا ہے. تجری من تحت الانہار، جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی. خالدین فیہا، ہمیشہ وہ اس میں رہیں گے. ومساکن طیبۃ فی جنات عدن، اور ہمیشہ کے باغات میں پاکیزہ مکانات ہوں گے. ورضوان من اللہ اکبر، اور اللہ کی رضا یہ سب سے بڑی بات ہے. بخاری کی روایت، اللہ آخری نعمت میں جو نعمتیں دیں گے اعلان کریں گے کہ میں اپنی رضا کا تمہارے لیے اعلان کرتا ہوں، اب میں تم سے ہمیشہ کے لیے راضی ہوں، کبھی بھی ناراض نہیں ہوں گا. ذالک هو الفوز العظیم، یہ عظیم کامیابی ہے. اللہم انا نسألک جنت الفردوس، اے اللہ ہم تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں. یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کفار اور منافقین سے جہاد کیجیے. یہ منافقین کا بیان بھی یہاں پر آیا. کفار سے جو قتال تک کی نوبت آئی، منافقین کیونکہ قانون مسلمان تھے ان کے خلاف کوئی جنگ نہیں ہوئی، تو بھی جہاد کا مطلب ہے ان کی سازشوں کو توڑنا، ان کے ساتھ کوئی نرمی نہ کی جائے، کوئی جرم کرے اس کی سزا ہے تو اس کا نفاذ کیا جائے، سازشوں کو توڑ کیا جائے، نرمی نہ کی جائے. یہ منافقین سے جہاد کے معنی. وغلب علیہم، ان پر سختی کیجئے. ومأواہم جہنم، اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. وبئس المصیر، اور وہ لوٹنے کی بری جگہ ہے. اس کے بعد جو آیت ہے اس کے ذیل میں مفسرین نے کئی واقعات لکھے ہیں کہ منافقین نے اللہ کے نبی کے شان میں گستاخی کی، ان کے خلاف سازشیں کی، تو کئی واقعات اس کے پس منظر میں بیان کیے گئے ہیں. اور یہ ہٹ دھرمیان کی تھی کہ بار بار یہ سازشیں کرتے تھے. یحلفون باللہ ما قالوا، وہ اللہ کی قسمیں کھاتے ہیں کہ انہوں نے نہیں کہا. ولقد قالوا کلمۃ الکفر، حالانکہ انہوں نے ضرور کفر کا کلمہ کہا. وکفروا بعد اسلامہم، اور اپنے اسلام لانے کے بعد انہوں نے کفر کیا. وہموا بما لم ینالوا، اور اس چیز کا انہوں نے ارادہ کیا جو ان کو نہیں ملی. ایک رائے اللہ کے نبی کو شہید کرنے کی ناپاک جسارت کرنا چاہیے، حاصل نہ کر پائے اس بات کو. وما نقموا الا ان غناهم الله ورسوله من فضله، اور انہوں نے بدلہ نہیں دیا مگر اس بات کا کہ اللہ اور اس کے رسول نے انہیں اپنے فضل سے غنی کر دیا تھا. اللہ کے نبی مدینہ آئے، خوشحالی بھی آئی مدینے کے اندر، تمہیں تو ملا فضل، اور تم بدلہ یہ دے رہے ہو کہ نبی کے خلاف سازشیں کرتے ہو، کفر کے کلمے کہتے ہو. فَإِن يَتُوبُوا يَكُ خَيْرًا لَّهُمْ، بس اگر وہ توبہ کر لیں تو ان کے لیے بہتر ہوگا. وَإِن يَتَوَلَّوْا يُعَذِّبْهُمُ اللَّهُ عَذَابًا أَلِيمًا، اور اگر وہ پھر جائیں گے تو اللہ انہیں دردناک عذاب دے گا. پھر دنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت میں. فَمَا لَهُمْ فِي الْأَرْضِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، اور ان کے لیے زمین میں نہ کوئی حمایتی ہوگا اور نہ کوئی مددگار ہوگا. اس کے بعد کی آیات میں نفاق کے حوالے سے کچھ بات آئی. لوگوں نے جھوٹے وعدے کیے اور وعدے پورے نہیں کیے، تو اللہ تعالیٰ نے جھوٹ اور جھوٹے وعدے کی وجہ سے نفاق قیامت تک کے لیے ان کے دلوں میں پیدا کر دیا. فرمایا وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ، ان میں سے وہ بھی ہیں کہ جنہوں نے اللہ سے عہد کیا کہ اگر اللہ اپنے فضل میں سے ہمیں دے دے تو ہم ضرور صدقہ کریں گے اور نیک ہو جائیں گے. بعض لوگوں کے نام بھی بیان کیے گئے، اللہ نے خوب نواز بھی دیا ان کو. فلما آتاهم من فضله، پس جب اللہ نے انہیں اپنے فضل میں سے عطا کیا. بخلوا به، تو انہوں نے اس میں بخل یعنی کنجوسی کی. وتولوا معرضون، تو وہ پھر گئے اعراض کرتے ہوئے.
فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ إِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ. تو اللہ نے اس کے انجام کے طور پر ان کے دلوں میں نفاق پیدا کر دیا اس دن تک کے لیے جب وہ اللہ سے ملیں گے. کیوں؟ بما اخلف اللہ ما وعدوه, اس لیے کہ انہوں نے جو اللہ سے وعدہ کیا اس کی انہوں نے خلاف ورزی کی. وبما كانوا يكذبون, اور کیونکہ وہ جھوٹ بولتے تھے. یہ کردار ہے, ہر دور میں ملے گا. 62 برس پہلے بھی یہ کردار تھا, اے اللہ خطہ زمین دے دے, تیرے دین کو نافذ کریں گے, تیری اطاعت کریں گے, تیرے رسول کی اطاعت کریں گے. ہاتھ اٹھا اٹھا کر, جھولیاں پھیلا پھیلا کر اللہ سے دعائیں ہم نے مانگی, اللہ نے چھپڑ پھاڑ کر یہ ملک دیا. اس کے بعد کیا ہو؟ اس کے بعد اللہ کے دین سے دوری ہو گئی. دو پیسے آئے, دوپٹہ گھر سے نکل گیا, برقع تو پہلے چلا گیا, دوپٹہ بھی گیا, مغرب کی تہذیب بھی آئی, سب کچھ آ گیا, اللہ کا دین نہیں. اور منافق کی نشانیاں دیکھیں تو آج اس قوم میں جا بجا میں ملیں گی. کیا نشانی ہے؟ بخاری میں 3, مسلم میں 4. جب بھی بات کرے گا جھوٹ بولے گا, جب بھی وعدہ کرے گا خلاف ورزی کرے گا, جب امانت رکھوائی جائے گی خیانت کرے گا, اور جب جھگڑے گا تو گالم گلوچ پر اتر آئے گا. جس میں ساری یہ پکا منافق حدیث میں ہے, اور جس میں جتنی وہ اتنا منافق ہے. آج اس بات کو دیکھیں, جھوٹ, وعدہ خلافی, امانت میں خیانت, گالم گلوچ, کیا نہیں ہمارے معاشرے. پھر منافقہ دوغلے پن کو کہتے ہیں, دعوی اسلام کو ماننے کا, اللہ کو ماننے کا, رسول کو ماننے کا, قرآن کو ماننے کا. زندگیاں ثبوت دیتی ہیں, پیش کرتی ہیں, نہیں. 62 برس پہلے کا وعدہ یاد بھی ہے, نہیں. کیوں یہ سزا ملی؟ وعدے کیے پورے نہیں کیے. کوئی کہہ سکتا ہے وہ تو ہمارے ابا جان نے, دادا جان نے کیے تھے. یہ بات پہلے بھی آ چکی ہے سورہ انفال کی روشنی میں. ابا جان گئے گئے, ہم زندہ ہیں بھی, ہمارے پاس مہلت ہے. اللہ کے دین کی محنت کرنا خالی پاکستانی ہونے کی بنیاد پر نہیں ہے, مسلمان ہونے کی بنیاد پر, تب بھی وعدہ ہے. اور یہ وعدہ اللہ سے کیا ہے ہم نے, اس کی بندگی کا, رب ہونے کا. سورہ اعراف 172, اس کے تحت بھی کام کرنا پڑے گا. ہم کسی خطے زمین میں ہوں, یہ ذمہ داری تو ہم پر ہے. لیکن ہوا اس قوم کے ساتھ, اس نے وعدے کی اللہ سے, خلاف ورزی کی, آج یہ منافقت عام ہو چکی. اللہ ہمیں معاف کرے, بات تو سخت ہے. اللہ ہمیں سچی توبہ کی توفیق دے, رجوع کی توفیق دے. اسی مہینے میں چھپڑ پھاڑ کر اللہ نے خطہ زمین دیا تھا. اللہ اس قوم کو, ہم سب کو, اس مہینے میں رجوع ہونے کی توفیق دے. تو کیا عجب کہ اللہ ہمارے حالات کو آج بھی بدلتے. لیکن کب بدلتا ہے؟ جب بندے خود اپنے آپ کو بدلنے پر تیار ہوتے ہیں. سورۃ الرعد آیت نمبر 11, ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم. اللہ کسی قوم کی حالت کو نہیں بدلتا جب تک کہ وہ قوم اپنی حالت کو خود تبدیل نہیں کر لیتے. اللہ ہمیں سچی توبہ کی انفرادی سطح پر بھی اور اجتماعی سطح پر بھی توفیق عطا فرمائے. الم یعلمون, کیا وہ جانتے نہیں؟ ان اللہ یعلم سرہم و نجواہم, کہ بے شک اللہ جانتا ہے ان کی پوشیدہ باتوں کو اور ان کی سرگوشیوں کو. وان اللہ علام الغیوب, اور بے شک اللہ غیب کی باتوں کو خوب جاننے والا ہے. اس کے بعد منافقین کے رویے کا بیان. جب غزوہ تبوک کا موقع آیا, اللہ کے نبی نے اعلان کیا کہ ہر ایک اللہ کی راہ میں نکلے بھی اور مال بھی دے, جس کے پاس جتنی استطاعت وہ دے. عثمان غنی, عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہما, دیگر صاحب بہت مال لے کر آئے, ابو بکر صدیق پورے گھر کا, عمر فاروق آدھے گھر کا مال لے کر آئے. منافقی نے پھر بھی اعتراض کی, او جی دکھاوے کے لیے لے کر آئے ہیں, یہ ہے گراوٹ. ایک صحابی تھے, رات بھر ایک یہودی کے باغ میں محنت کی, چند کھجوریں ملی, گھر میں فاقہ تھا, آدھی گھر میں بھی آدھی لے کر اللہ کی راہ میں آئے. واقعہ آپ کے علم میں ہوگا. کہو ہو یہ کھجوریں لے کر فتح کرنے چلے روم کے لوگوں, کسی طرح بھی خوش نہیں. ان کا بیان, الذین یلمزون المتطوعین من المؤمنین فی الصدقات, وہ لوگ جو ایمان والوں پر عیب لگاتے ہیں, جو خوشی خوشی اللہ کی راہ میں صدقات دیتے ہیں. والذین لا یجدون الا جہدہم, اور وہ کہ جو نہیں پاتے مگر اپنی محنت کا صلہ, وہ چند ہی کھجورے جو کچھ بھی وہ پیش کر رہے ہیں. فیسخرون منہم, تو یہ ان کا مذاق اڑاتے ہیں. یہ مذاق آج بھی اڑایا جائے گا, او ہو امریکہ سے ٹکر لینا چاہتے بھائی, یہ دنیا کے اوپر اسلام کے جھنڈے کو لہرانے کا خواب دیکھتے ہیں. کیا پدی کا شوربہ ان کا دماغ خراب ہو گیا ہے, یہ محفلوں سے اسلام لے کر آ جائیں گے, ہے نا. یہ ٹون آج بھی ملے گیا. تو ایمان والوں کو تو تیار رہنا چاہیے. کیوں؟ کس کے نام, کس کے نقشے قدم پر چل رہے ہو؟ محمد رسول اللہ کے نام صلی اللہ علیہ وسلم. اگر تو ان کے ساتھ ہی ہو, پھر تو ہوگا, پھر تو تیار بھی رہنا چاہیے. اور اگر ہو تو سعادت سمجھنی چاہیے کہ وی آر ویری فارچونیٹ, ہم بڑے خوش نصیب ہیں
کہ محمد کریم کی سنت پر عمل کا موقع ملتا ہے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. فَيَسْخَرُونَ مِنْهُمْ, تو یہ ان سے مذاق کرتے ہیں. سخیر اللہ منہم, اللہ ان کے مذاق کا جواب دے گا. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اب ان کی رسوائیوں کا بیان, اب کچھ رسوائیوں کا بیان, سزاؤں کا بیان. پہلی رسوائی, استغفر لهم او لا تستغفر لهم, اے نبی چاہے آپ ان کے لیے بخشش مانگیں یا نہ مانگیں, ان تستغفر لهم 70 مرتا فلن يغفر الله لهم, اگر آپ ان کے لیے 70 مرتبہ بھی بخشش مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ ہرگز ان کو معاف نہیں فرمائے گا. کیوں؟ ذالک بانہم کفروا باللہ ورسولہ, اس لیے کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کا انکار کیا. کون سا انکار؟ کلمہ تو پڑھ رہے تھے, عمل سے انکار کیا. قتال میں نہیں نکلتے, انفاق نہیں کرتے, وقت نہیں دیتے, اطاعت نہیں کرتے اللہ کے رسول کی, کفر کر رہے ہیں عملا. چاہے اب آپ 70 مرتبہ بھی بخشش مانگے, اللہ ہرگز ان کو معاف نہیں کرے. کن کو؟ منافقین کو. ہمیں چوکنا رہنا چاہیے, اللہ ہمارے دلوں کو نفاق سے پاک فرمائے. واللہ لا یہدی القوم الفاسقین, اور اللہ فاسقین کی قوم کو ہدایت نہیں دیا کرتا. فرح المخلفون بمقعدہم خلاف رسول اللہ, پیچھے رہ جانے والے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے اپنے بیٹھ رہنے سے خوش ہیں. یہ منافقین پیچھے رہ گئے, بڑے خوش ہیں جی, جائے گئے مسلمان, گرمی ان کو ختم کر دے گی, سلطنت روما سپر پاور سے ٹکرانے گئے ختم ہو جائیں گے, ہم تو یہاں بڑے خوش رہیں گے, محفوظ ہو جائیں گے. بما قعدہم خلاف رسول اللہ, اب اللہ کے رسول کے پیچھے بیٹھ رہنے سے خوش ہو گئے. وکرہوا ان یجاہدوا باموالہم انفسہم فی سبیل اللہ, اور انہوں نے ناپسند کیا اس بات کو کہ وہ جہاد کرے اپنے مال اور اپنی جانوں سے اللہ کی راہ میں. وقالوا, اور کہنے لگے, لا تنفروا فی الحر, مت نکلو گرمی میں. قل نار جہنم اشد حرا, اے نبی فرما دیجئے جہنم کی گرمی اس سے زیادہ شدید, آج نہیں نکلو گے تو اللہ تمہیں جہنم کی آگ میں جلائے. وہ آگ یاد رکھو تو یہ دنیا کی آگ تمہیں کچھ محسوس نہیں ہوگی. لو کان یفقہون, کاش کہ وہ سمجھ لیتے کیا ہم خطرہ مول رہے ہیں. دنیا کی عارضی گرمی مشقت سے بچ کر ہمیشہ کی آگ اور ہمیشہ کی مشقت کا سودا کر رہے ہیں. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا, چاہیے کہ تھوڑا سا ہنس لیں, زندگی تھوڑی سی ہے. وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا, اور بہت زیادہ روئے کس بات پر کہ کیا برا انجام ان کے لیے اللہ نے تیار کیا. جزام بما کانوا یکسبون, یہ اس کا بدلہ ہے جو وہ اعمال کیا کرتے تھے. اللہ اس برے انجام سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. فَإِن رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَىٰ طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ, پھر اگر اللہ آپ کو کسی گروہ کی طرف واپس لے جائے ان میں سے. فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ, پھر یہ آپ سے اے نبی نکلنے کی اجازت مانگیں آئندہ کبھی کے لیے. فَقُلْ لَن تَخْرُجُوا مَعِيَ أَبَدًا, تو آپ فرما دیجئے گا میرے ساتھ ہرگز تم نہیں نکلو گے. وَلَن تُقَاتِلُوا مَعِيَ عَدُوًّا, اور ہرگز میرے ساتھ دشمن کے مقابلے کی تم کبھی بھی نہیں نکلو گے. یہ دوسری سزا, اب آئندہ تمہارے لیے قتال کے دروازے بند, اللہ کی راہ میں نکلنے کے دروازے بند. یہ فاتحہ, یہ ان کی رسوائی کی صورت ہے جو بیان ہو رہی ہے, رسوائی یہاں پر. انکم رضیتم بالقعود اول مرہ, بے شک تم نے پہلی مرتبہ بیٹھ رہنے کو پسند کر لیا. فاقعدوا مع الخالفین, تو جاؤ پیچھے بیٹھ رہنے والوں کے ساتھ بیٹھے رہو. تیسری سزا, ولا تصلی علی احد منہم مات ابدا, اور ان میں سے کوئی مر جائے تو آپ اس کے اوپر نماز جنازہ نہ پڑھیے گا. ولا تقم علی قبری, نہ اس کی قبر پر کھڑے ہوئیے گا, مراد اس کے لیے دعا بھی نہ کیجیے گا. انہم کفروا باللہ ورسولہ, بے شک انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا. وماتوا وہم فاسقون, اور مرے تو اس حال میں کہ وہ نافرمان تھے. یہ تیسری سزا کہ بائندہ کسی منافق کی آپ نماز جنازہ نہیں پڑھائیں گے تو پول بھی کھل لے گا ان کا کہ پتہ چل گیا منافق جا رہا ہے اور اللہ کے رسول کی شفاعت سے اور اللہ کے رسول کی دعا سے بھی محروم ہو گیا. جب ایمان ہی ضائع ہو گیا, رسول کی اطاعت نہیں کی, نافرمانیاں کر رہے تو ایمان ضائع ہو گیا, تو کہاں شفاعت ملے گی رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول نے فرمایا بخاری شریف کی روایت میں, میرا ہر امتی جنت میں جائے گا الا من ابا, سوائے وہ جس نے انکار کیا. پوچھا کس نے انکار کیا, فرمایا کہ جس نے میری اطاعت کی وہ تو جائے گا جنت میں, اور جس نے کیا انکار میری اطاعت کا وہ جائے گا جہنم کے اندر. وما تمہم فاسقون, اور وہ مرے اس حال میں کہ وہ نافرمان تھے. دوسری مرتبہ بات دہرائی جا رہی, پہلے بھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے پڑھی. ولا تو عجیب کا اموال ہوں اولاد ہوں, اے نبی آپ کو ان کے مال ان کی اولادیں متاثر نہ کریں. انما یرید اللہ ان یعذبہم بها فی الدنیا, بے شک اللہ تو یہ چاہتا ہے کہ انہیں اس مال و اولاد کے ذریعے دنیا میں عذاب دے. وتزہق انفسهم وهم کافرون, اور اس حال میں ان کی جانیں نکلیں کہ وہ کافر ہی ہوں. وَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ أَنْ آمِنُوا بِاللَّهِ,
وجاهد مع رسوله، اور جب کوئی صورت نازل کی جاتی کہ اللہ پر ایمان لاؤ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل کر جہاد کرو، استاذنک اولو القول منهم، تو ان میں سے جو قدرت رکھنے والے ہیں ہٹے کٹے ہیں وہ آپ سے اجازت مانگتے ہیں، وقالوا، اور کہتے ہیں، ذرنا نکم مع القاعدین، ہمیں تو چھوڑ رکھیے، ہمیں تو اجازت دے دیجئے، ہم تو بیٹھ رہنے والوں کے ساتھ ہو جائیں، رضوا بان یکونوا مع الخوالف، یہ راضی ہو گئے کہ پیچھے رہ جانے والی عورتوں کے ساتھ بیٹھے رہیں، عورتوں پر لازم نہیں نکلنا، یہ ان کے ساتھ بیٹھ رہنا چاہتے ہیں، وطبع علی قلوبهم فهم لا يفقهون، اور مہر لگا دی گئی ان کے دلوں پر بس وہ سمجھتے نہیں، ہاں، لیکن الرسول والذین آمنوا معه، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور جو لوگ ان کے ساتھ ایمان لائے، جاہدوا بأموالهم وأنفسهم، انہوں نے جہاد کیا اپنے مال اور اپنی جانوں سے، وأولئک لهم الخیرات، اور ان کے لیے بھلائیاں ہیں، وأولئک هم المفلحون، اور یہی فلاح پانے والے ہیں، اعد اللہ لهم جنات، اللہ نے ان کے لیے جنت کے باغات تیار فرمائے ہیں، تجری من تحتها الانہار، ان کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، خالدین فیہا، ہمیشہ وہ اس میں رہیں گے، ذلک الفوز العظیم، یہ عظیم کامیابی ہے، اللهم انا نسألك جنة الفردوس، اے اللہ ہم تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں۔ اب اگلی چند آیات میں اور پھر گیارہواں پارہ بھی انشاءاللہ شروع ہوگا، یہ کہ بعد دیگرے پانچ قسم کے گروہوں کا بیان آیا، ایک ہٹے کٹے منافق، ایک کمزور مسلمان، ایک وہ جو جانا چاہتے تھے لیکن اسباب اللہ کے رسول کے پاس نہیں تھے، پھر ایک گروہ آئے گا بعض صحابہ کا جو رہ گئے جانے سے، انہوں نے اپنے لیے سزا تجویز کر لی، ستونوں سے باندھ لیا، اور ایک وہ گروہ آخری کہ تین صحابہ تھے رہ گئے پیچھے، اعتراف کر لیا، بلاخر ان کی بھی معافی ہو گئی۔ یہ پانچ گروہوں کا بیان آئے گا، میں عرض کر دوں گا مزید انشاءاللہ۔ پہلے گروہ کا بیان، یہ منافقین جو مدینے کے اطراف کے علاقے میں بھی تھے، آ کر اجازتیں لے رہے تھے لیکن قتال کے لیے نکل نہیں رہے تھے، ان کا بیان۔ وجاء المعذرون من الاعراب، اور دیہاتیوں میں سے بہانے بنانے والے آئے، لیؤذن لهم، کیا آپ انہیں رخصت دے دیں، یہ انہیں رخصت دے دی جائے، وقعد الذين كذبوا الله ورسوله، اور وہ لوگ بیٹھ رہے جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جھوٹ بولا، جھوٹے ایمان کے دعوے۔ سیصیب الذين كفروا منهم عذاب الیم، ان قریب ان لوگوں کو دردناک عذاب پہنچے گا جنہوں نے ان میں سے کفر کیا۔ یہ پہلا گروہ ہوا منافقین کا، پکے منافق۔ دوسرا گروہ کمزور، ضعیف، معذور مسلمان، ظاہری بات ان پر کوئی حرج کی بات نہیں ہے کیونکہ مجبوری کا معاملہ ہے۔ ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج، نہیں ہے ضعیفوں پر، نہ مریضوں پر، اور نہ ان لوگوں پر جن کے پاس خرچ کے لیے کوئی مال نہیں ہے، کوئی حرج، مگر شرط کیا ہے؟ اذا نصحوا لله ورسوله، جبکہ وہ خیر خواہوں اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ، نیک نیتی ہے لیکن بیماری، معذوری وغیرہ آڑے آ گئی، کوئی حرج کی بات نہیں اگر نہ نکلے۔ ما علی المحسنین من سبیل، عمدگی کے ساتھ عمل کرنے والوں پر کوئی الزام نہیں، واللہ غفور رحیم، اور اللہ غفور ہے، رحیم ہے۔ ولا علی الذین اذا ما اتوک لتحملهم قلت لا اجد ما احملکم علی، تیسرا گروہ، اور نہ ان پر کوئی حرج ہے جو آپ کے پاس آئے کہ آپ انہیں سواری دیں، تو آپ نے کہا بھائی میرے پاس تو کوئی سواری نہیں کہ اس پر تمہیں سوار کرا دوں۔ اب دیکھیں کیا کیفیت ہے، تولوا فاعینہ تفیض من الدمع حزنا، وہ لوٹے اور غمسن کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، اللہ یجیدو ما ينفقون، کہ کچھ ہے نہیں ان کے پاس کہ وہ خرچ کرے، ان پر بھی کوئی حرج نہیں، اب کیا کریں، اٹھارہ اٹھارہ لوگوں پر ایک ایک اونٹ کتنا لے کے جائیں گے لوگوں کو، ان پر بھی کوئی حرج نہیں، حرج کس پر ہے، ہٹے کٹے جو معذرت کر رہے ہیں ان کا بیان۔ انما السبیل علی الذین یستأذنونک وهم اغنیاء، حرج تو ان لوگوں پر ہے، الزام ان لوگوں پر ہے جو آپ سے اجازتیں چاہتے ہیں حالانکہ وہ مالدار بھی ہیں، رضوا بأن یکونوا مع الخوالف، وہ خوش ہو گئے کہ رہ جائیں پیچھے رہنے والی عورتوں کے ساتھ، وطبع اللہ علی قلوبهم، اور اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی، فهم لا يعلمون، بس وہ علم نہیں رکھتے۔ اس کے بعد جو آیات آ رہی ہیں اس کے متعلق مفسرین کی رائے کہ تبوک سے واپسی پر خطبہ ہے اللہ کا جو اللہ کے رسول پر نازل ہوا، اور منافقین کی سازشوں کے حوالے سے متنبہ کیا جا رہا ہے۔ یعتذرون الیکم اذا رجعتم الیہم، جب اے مسلمانوں تم ان لوگوں کے پاس لوٹ کر جاؤ گے تو یہ تمہارے پاس بہانے تراشتے ہوئے آئیں گے، قل لا تعتذروا، فرما دیجئے نبی تم بہانے مت بناؤ، لن نؤمن لکم، ہم تمہاری بات ہرگز نہیں مانیں گے، قد نبأنا اللہ من اخبارکم، یقینا اللہ ہمیں تمہاری تمام خبریں بتا چکا ہے،
وَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمَ رَسُولُهُ اور اب اللہ اور اس کے رسول تمہارے اعمال کو دیکھیں گے ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ پھر تم غیب اور ظاہر کے جاننے والے یعنی اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ پھر وہ اللہ تمہیں بتا دے گا جو کچھ تم کیا کرتے تھے سَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ لَكُمْ إِذَا انْقَلَبْتُمْ إِلَيْهِمْ لِتُعْرِضُوا عَنْهُمْ جب تم ان کی طرف لوٹ کر جاؤ گے مسلمان ہو تو تمہارے سامنے اللہ کی قسمیں کھائیں گے تاکہ تم ان سے درگزر کرو فَأَعْرِضُوا عَنْهُمْ ان سے اعراض ہی کر لو انہم رجسن بے شک یہ ناپاک ہیں وَمَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ یہ اس کا بدلہ ہے جو اعمال کرتے تھے يَحْلِفُونَ لَكُمْ لِتَرْضَوْا عَنْهُمْ وہ تمہارے سامنے قسمیں کھاتے ہیں تاکہ تم اس سے راضی ہو جاؤ فَإِن تَرْضَوْا عَنْهُمْ اب بالفرض اگر تم اس سے راضی ہو بھی گئے فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَرْضَى عَنِ الْقَوْمِ الْفَاسِقِينَ تو بے شک اللہ فاسقین کی قوم سے راضی نہیں ہوتا اب جو یہ اعراب تھے اعراب بدوؤں کو کہتے ہیں بدوؤں کے حوالے سے کچھ باتیں آ رہی ہیں یہ بدو کون تھے دیہاتی ویلیجرز مدینے کے اطراف کے قبائل میں آباد تھے ان کے حوالے سے گفتگو الاعراب اشد کفر و نفاق و اجدر اللہ یعلم حدود ما انزل اللہ علی رسولی دیہاتی کفر و نفاق میں بہت سخت ہیں اور اس بات کے زیادہ قریب ہیں کہ وہ نہ جانے وہ احکام وہ حدود جو اللہ نے نازل فرمائی اپنے رسول پر اور واللہ علیم حکیم اللہ قوم رکھنے والا حکمت والا ہے اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ اللہ کے نبی کی محفلوں میں آتے نہیں تھے اور آپ کی صحبت سے فائدہ اٹھانے کا موقع نہیں ملتا تھا تربیت نہیں ہو رہی تھی تو یہ قصور تو ان کا خود کا تھا نہیں آ رہے تھے علم حاصل نہیں ہو رہا تھا تربیت نہیں ہو رہی تھی تو اجڑ بھی تھے اور کفر نفاق میں سختی بھی ان کے اندر پیدا ہو گئی وَمِنَ الْأَعْرَابِ مَنْ يَتَّخِذُ مَا يُنْفِقُ مَغْرَمًا وَيَتَرَبَّصُ بِكُمُ الدَّوَائِرَ اور بعض دیہاتی ہیں جو خرچ تو کرتے ہیں اللہ کے راہ میں مگر اسے تاوان سمجھ کے خرچ کرتے ہیں بوجھ کے بعد مصیبت آ گئی مسلمان ہو گئے خرچ کرنا پڑ رہا ہے بوجھ لگتا ہے ان کو وَيَتَرَبَّصُ بِكُمُ الدَّوَائِرَ اور تمہارے لیے مسلمانوں گردش زمانہ کا انتظار کر رہے ہیں کسی طرح ان کو شکست ہو یہ ختم ہو ہماری جان چھوٹے معاذ اللہ یہ گردش زمانہ کا انتظار کر رہے ہیں علیہم دائرۃ السوء انہی کے لیے بری گردش کا معاملہ ہو اللہ سمیع علیم اور اللہ سبحانہ وتعالی خوب سننے والا اور علم رکھنے والا ہے وَمِنَ الْعَرَابِ مَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ اور بعض دیہاتی ہیں جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں یہ کانٹراسٹ دیکھیے گا پچھلی آیت بوجھ سمجھتے ہیں دیہاتیوں کا بیان اگلی آیت سچے دیہاتی یعنی سچے ایمان والے دیہاتیوں میں سن کا بیان بہت اہم کانٹراسٹ سے توجہ کیجیے گا وَمِنَ الْعَرَابِ اور دیہاتیوں میں سے بعض ہیں مَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ کہ اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں وَيَتَّخِذُ مَا يُنْفِقُ قُرُبَاتٍ عِنْدَ اللَّهِ اور جو وہ خرچ کرتے ہیں اس سے اللہ کے قرب کی کوشش کرتے ہیں وَصَلَوَاتِ الرَّسُولِ اور رسول کی دعاؤں کے لینے کا ذریعہ سمجھتے ہیں أَلَا إِنَّهَا قُرْبَةٌ لَّهُمْ آگاہ ہو جاؤ یقیناً ان کے لیے قرب کا معاملہ ہے سیدخلهم اللہ فی رحمتی ان قریب اللہ جل انہیں اپنی رحمت میں داخل فرمائے گا ان اللہ غفور رحیم بے شک اللہ غفور ہے رحیم ہے اب یہ اسی دیہات میں دیہاتیوں میں ہیں کچھ لوگ جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں جو دیتے ہیں دل جمعی دل خلوص کے ساتھ دیتے ہیں تاکہ اللہ راضی ہو جائے رسول کی دعائیں بھی ہمیں مل جائیں فرمائے کہ ان کے لیے قرب بھی ہوگا رسول کی دعائیں بھی ہوں کیا مطلب ایک ہی ماحول ایک ہی علاقہ ہے کچھ لوگ تاوان سمجھ رہے مصیبت سمجھ رہے اپنے لیے دین پر عمل کرنے کو وہی ماحول وہی معاشرہ کچھ لوگ سعادت سمجھ رہے ہیں یاد رکھیے کوئی کہتا ہے جی لوگ ایسے ہو گئے فنا ایسا ہو گیا اور ہم تو نہیں کر سکتے عمل یہ غلط بات ہے اس معاشرے میں آج بھی وہ لوگ ہیں آٹو موبائل انڈسٹری چلا رہے سود کو چھوڑ دیا اللہ کے فضل و کرم سے ملٹی نیشنل کے قریب قریب ان کی انڈسٹری پہنچنے والی ہے سود کو چھوڑ دیا اللہ کے فضل و کرم سے کوئی کہے جی داڑھی رکھنے کا بڑا مسئلہ ہے شادی نہیں ہوگی نوکری نہیں ملے گی پھر تو کسی بھی داڑھی والے کی شادی نہیں ہوئی ہوتی آج تک بھائی کیسی باتیں کر رہا تو جس نے رکھی وہ آپ کے لیے حجت بن جائے گا کوئی ہماری بہن کہے جی پردہ اس دور کے اندر نہیں ہو سکتا تو جتنی پردہ کر رہی ہیں وہ ہمارے جان بن جائیں گی قیامت کے دن کوئی کہے جی نماز فجر میں میری آنکھ نہیں کھلتی ہے بڑا مشکل ہو گیا زمانے کے اندر تو جو ادا کر رہا ہے وہ ہمارے جان بن جائیں گے آپ کے لیے میرے لیے بھائی تمہارے معاشرے میں تھے تمہاری طرح کے انسان تھے تمہارے ساتھ طرح ان کا بھی پیٹ لگا ہوا تھا جو مشکل تمہارے لیے وہ مشکل ان کے لیے بھی انہوں نے کیسے عمل کر لیا یہ ہے کہ انسان کسی موت فرعون جیسے بدبخت کا دربار ہے محل ہے اور اللہ کی بندی آسیہ سلام علیہا وہ اللہ کی نئی بندی اس سے بڑی کیا مثال ہوگی ہمارے پاس عورت تو پھر بھی فطرتاً کمزور ہے نا جابر فرعون کمزور آسیہ عورت ہونے کے ناطے اور اللہ نے ان کو ایمان کی توفیق عطا فرما دی ویئر دیر از اے ول دیر از اے وے اینڈ ویئر دیر از نو ول دیر از نو وے
قرآن نے کہا سورة العنکبوت کے آخری آیت میں وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا جو ہماری راہ میں کوشش کریں گے ہم اپنے راستوں کو ان کے لئے کھول دیں گے. اللہ کے نبی کی حدیث حدیث قدسی بخاری شریف میں بڑی موٹیویشن. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرا بندہ مجھے دل میں یاد کرتا ہے میں بھی اسے دل میں یاد کرتا ہوں. میرا بندہ کسی محفل میں یاد کرتا ہے اس سے بہتر محفل فرشتوں میں یاد کرتا ہوں. میرا بندہ ایک بارش میری طرف آتا ہے میں ایک ہاتھ بھر اس کی طرف جاتا ہوں. میرا بندہ ایک ہاتھ بھر میری طرف آتا ہے میں دو ہاتھ بھر اس کی طرف جاتا ہوں. میرا بندہ چل کر میری طرف آتا ہے میں دوڑ کر اس کی طرف جاتا ہوں. کتنا ہی مشکل حالات کیوں نہ ہو ہمارے لیے نا اللہ کے لیے تھوڑی. یہ کانٹراسٹ ذہن میں رکھیے. اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے. کوتاہی ہے ہم اعتراف کر لیں یہی آدمیت ہے, جھک جائیں یہی آدمیت ہے. اللہ بلند کر دے گا توفیق عطا فرما دے گا انشاءاللہ تعالی. والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار, مہاجرین اور انصار میں سے اول اول سبقت کرنے والے. والذین تبعوهم بإحسان, اور جنہوں نے عمدگی کے ساتھ ان کی پیروی کی, صحابہ کے بعد تابعین, تابعین کے بعد تبع تابعین, ان کے بعد پوری امت جنہوں نے عمدگی کے ساتھ پیروی کی ان صحابہ کی, رضی اللہ عنہم ورضوا عن, اللہ ان سے راضی ہوا وہ اللہ سے راضی ہوں گے. وأعد لهم جنات, اللہ نے ان کے لیے باغات تیار کیے ہیں, تجری تحتها الانہار, جن کے نیچے نہریں جاری ہیں, جن کے نیچے نہریں جاری ہیں, خالدین فیہا ابدا, وہ ہمیشہ ہمیشہ اندر رہیں گے. ذلک الفوز العظیم, یہی عظیم کامیابی ہے. اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائے اور اپنے رسول کی ان کے صحابہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ, اور جو دیہاتی تمہارے ارد گرد ہیں ان میں سے بعض منافق ہیں اور مدینے والوں میں سے بھی بعض منافق ہیں. مردو عل النفاق, نفاق پر یہ اڑے ہوئے ہیں. لا تعلمهم, تم انہیں نہیں جانتے. نحن نعلمهم, ہم انہیں جانتے ہیں. سنعذبهم مرتين, ہم انہیں جلد دوہرا عذاب دیں گے. ایک یہ کہ بڑا مال وغیرہ خرچ کیا کچھ ہاتھ پلنے نہیں پڑا, مسلمانوں کی شکست کی تمنا کی, مسلمانوں کو فتح مل گئی, کہیں اولاد نافرمان, کہیں مال کام نہیں آ رہا, بار بار اللہ ان کو دوہرے عذاب کا معاملہ دے رہے ہیں. ثم يردون الى عذاب عظیم, پھر وہ عذاب عظیم کی طرف لوٹائے جائیں گے. اب چوتھے گروہ کا بیان. یہ سات صحابہ تھے, ابو لبابہ رضی اللہ عنہ اور چھ اور. یہ بالکل صحیح سلامت تھے, ایمان بھی تھا, لیکن سستی ہو گئی, کوتاہی ہو گئی, غزوہ تبوک میں جا نہیں سکے. ان کو احساس ہوا, انہوں نے اپنے لیے سزا تجویز کر لی, مسجد نبوی کے ستونوں سے باندھ لیا اور معاملہ اللہ کا چھوڑ دیا. ان کی یہ ادا پسند آ گئی اللہ کو, ان سے صدقات لیے گئے, ان کی معافی کا اعلان کر دیا گیا. یہ چوتھے گروہ کا بیان. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا, اور کچھ اور ہیں جنہوں نے اپنے گناہوں کا اعتراف تو کر لیا, انہوں نے ایک عمل اچھا کیا دوسرا برا کیا, ملا جلا معاملہ ہے. عسى الله ان يتوب عليهم, قریب ہے کہ اللہ ان پر نظر کرم فرمائے, انہیں معاف کر دے. ان اللہ غفور رحیم, بے شک اللہ غفور ہے رحیم ہے. خود من اموالهم صدقۃ تطہرهم وتزکیهم بها, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے مالوں میں سے صدقہ لیجئے تاکہ آپ انہیں پاک فرمائیں اور ان کا تزکیہ فرمائیں اور ان کے لیے دعائیں خیر کریں. اب ان کو اللہ کے رسول کی دعائیں ملیں, کتنی خوبصورت بات ہے. ہمیں بھی مل سکتی ہے ویسے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلم شریف کی روایت میں, اللہ اس بندے کو خوش و خرم رکھے جو مجھ سے کوئی بات سنے اور ایسے ہی دوسروں تک پہنچا دے. یہ کس کی دعا ہے؟ محمد و رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم. جو امتی چاہے حاصل کر لے, اللہ ہمیں اس دین کی دعوت کو آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہمارے حق میں بھی دعا قبول ہو. بہرحال اے نبی آپ ان کے بالوں میں سے صدقات لیجئے تاکہ آپ انہیں پاک کریں, ان کا تزکیہ کریں. وصلی علیہم, اور ان کے لیے دعا فرمائیں. ان صلاتک سکن لہم, بے شک آپ کی دعا ان کے لیے سکون کا باعث ہے. واللہ سمیع علیم, اور اللہ خوب سننے والا علم رکھنے والا ہے. الم یعلموا, کیا انہیں علم نہیں, ان اللہ هو یقبل التوبۃ عن عبادی, کہ اللہ ہی ہے کہ وہ اپنے بندوں کی توبہ قبول فرماتا ہے. ویاخذ الصدقات, اور صدقات کو قبول فرماتا ہے. وان اللہ هو التواب الرحیم, اور بے شک اللہ خوب توبہ قبول فرمانے والا ہے, رحیم ہے. وقل اعملوا فسیر اللہ عملکم ورسوله والمؤمنون, اور آپ فرمائیے کہ تم عمل کیے جاؤ, بس ان قریب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان تمہارے عمل کو دیکھیں گے. توبہ کی قبولیت کے لیے عمل کی اصلاح ضروری. وستردون الى عالم الغیب والشہادہ, پھر تم لوٹائے جاؤ گے غیب و ظاہر کے جاننے والے اللہ کی طرف. فینبئکم بما کنتم تعملون, پھر وہ تمہیں بتا دے گا جو کچھ تم اعمال کیا کرتے تھے. اب پانچویں گروہ کا بیان ہے.
یہ تین صحابہ تھے، کعب بن مالک، ہلال بن امیہ اور مرارہ بن ربیع. ان کا معاملہ یہ رہا کہ یہ بھی نہیں جا سکے. طویل ترین احادیث بخاری شریف کی ہیں، ان میں ایک کعب بن مالک کی ہے، تفاصیل میں اس کو نقل کیا گیا، اور بہترین تفسرہ اس پر ہے تفہیم القرآن میں، جو مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر ہے، یا اس کے بیان کا موقع دوبارہ نہیں ہے، اس میں تفصیل ہمیں ملتی ہے. ان کا ذکر آیت 118 میں آئے گا انشاءاللہ، وہاں تفسیر بیان کر دی جائے گی. وآخرون مرجون لأمر اللہ، اور کچھ اور ہیں جن کا معاملہ اللہ کے حکم پر موقوف رکھا گیا، ویٹ اینڈ سی کی پوزیشن ہے ابھی. اما یعذبہم و اما یتوب علیہم، چاہے گا تو اللہ انہیں عذاب دے گا، چاہے گا تو توبہ ان کی قبول فرمائے گا. واللہ علیم حکیم، اور اللہ خوب علم رکھنے والا حکمت والا ہے. والذین اتخذوا مسجدا ضرارا، اور وہ لوگ جنہوں نے مسجد ضرار بنائی، انہیں ایسی مسجد بنائی منافقین نے نقصان پہنچانے کے لیے، نام اس کا پڑ گیا ضرار. وکفرا و تفریقا بین المؤمنین، اور کفر کرنے کے لیے اور ایمان والوں کے درمیان پھوٹ ڈالنے کے لیے. وارصاد لمن حارب اللہ ورسوله من قبل، اور اس کے لیے گھاج کی جگہ بنانے کے لیے جس نے اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کی. یہ شخص تھا ابو عامر خزرجی، اوس اور خزرج دو قبیلے تھے، خزرج کے قبیلے سے تعلق تھا، عیسائی ہو گیا تھا. اللہ کے نبی جب مدینہ تشریف لائے، بیتاج بادشاہ بن گئے، یہ حسد میں آ گیا، مسلمانوں کے خلاف جنگوں میں شریک بھی رہا، پھر شام وغیرہ کی طرف نکل گیا، اور پھر اس سے منافقین سے ساز باز کی کہ میں مدینہ آتا ہوں اور محمد کے خلاف سازشیں کروں گا، صلی اللہ علیہ وسلم. معاذ اللہ، اس کی گھات بنانے، اس کی گھات کے لیے یہ مسجد ان لوگوں نے بنانے کی کوشش کی منافقین نے. وليحلفن ان ارادنا الا الحسنى، اور یقینا وہ قسمیں کھائیں گے ہم نے صرف بھلائی چاہی ہے. واللہ یشهد انهم لکاذبون، اور اللہ گواہی دیتا ہے کہ بے شک جھوٹے. انہوں نے چاہا کہ اس مسجد کی انوگریشن اللہ کے رسول کریں، کہ یہ مسجد فلاں قبا وغیرہ دور پڑتی ہے، آپ اس کی انوگریشن کر دیں، مسلمانوں کو آسانی ہوگی. اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو متنبہ کر دیا کہ جھوٹے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسجد کو گرانے کا، جو کہ مسجد دراصل نہیں تھی، فتنا تھا، اس کو ڈھانے کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا صحابہ کو. لا تقم فیہ ابدا، آپ اس میں کبھی کھڑے نہ ہوئیے گا، اس مسجد کو تو منع کر دیا، پھر کہاں کھڑے ہوئیے گا. لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیہ، وہ مسجد جس کی بنیاد پہلے دن سے تقوی پر رکھی گئی، وہ زیادہ حقدار ہے کہ آپ اس میں کھڑے ہوں، وہاں آپ کا قیام ہو. اس میں دونوں روایات ہیں، مسجد نبوی کے لیے بھی اور مسجد قباء کے لیے، دونوں کے لیے دونوں طرف کی روایات موجود ہیں، تو دونوں ہی شامل ہیں، دونوں کی بنیاد تقوی پر رکھی گئی، اور اللہ کے نبی بنفس نفیس خود اس میں شامل بھی رہے. فیہ رجال یحبون ان یتطہروا، ان میں ایسے لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ خوب پاکیزگی حاصل کریں. اہل قبا والوں سے پوچھا گیا، بھئی کیا ایسا معاملہ ہے، تو کہا کہ جب ہم استنجا کرتے تو پانی کے ساتھ ڈھیلے بھی استعمال کرتے ہیں. آج کل تو زمانہ نہیں، کیونکہ اب اگر ڈھیلے استعمال کیے ہم نے ڈبلیو سی کے اندر، تو اس کے بعد جو چوک ہونا ہے اس نے اور تکلیف ہونی ہے دوسروں کو، تو یہ ناپسندیدہ بات ہوگی. آسان بات ہے ٹوائلٹ ٹیشو استعمال کر لیے جائیں، یہ خوب پاکیزگی ہے. اس کا ذکر آیا کہ پانی بھی وہ استعمال کرتے تو ڈھیلے بھی، ڈھیلے تو مناسب نہیں، تو ٹوائلٹ ٹیشوز استعمال کر لیے جائے وہ مناسب ہیں، یہ ہے خوب پاکیزگی. واللہ یحب المطہرین، اور اللہ خوب پاکیزگی اختیار کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے. افمن اسس بنیانہ علی تقوی من اللہ ورضوان، تو کیا وہ جس نے اپنی عمارت کی بنیاد، مراد اپنے کردار کی عمارت کی بنیاد، یہ ترجمہ نہیں، بھلا وہ کہ جس نے اپنے کردار کی عمارت کی بنیاد اللہ کے خوف اور اس کی خوشنودی پر رکھی، خیر وہ بہتر ہے. امن اسس بنیانہ علی شفا جرف ہار فانہار بہ فی نار جہنم، یا وہ جس نے اپنے کردار کی عمارت کی بنیاد گرنے والی کھائی کے کنارے پر رکھی، تو وہ اسے لے کر دوزخ کی آگ میں گر پڑی. ایک بندہ مومن، ایمان کی سالڈ فاؤنڈیشن اس کے پاس ہے، عمدہ کردار سامنے آتا ہے. ایک منافق جھوٹا، اور جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے، ایک برا کردار، مفاد پرستی والا کردار سامنے آتا ہے، اس کا انجام جہنم میں ہوگا. واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اور اللہ ظالمین کی قوم کو ہدایت نہیں دیتا. لا یزال بنیانہم الذی بنوا ریبۃ فی قلوبہم، وہ عمارت ان نفاق کی جس کی ان لوگوں نے بنیاد رکھی، ہمیشہ شک ڈالتی رہے گی ان کے دلوں میں، ان کے ہاتھ نہ دنیا آئے گی نہ آخرت، شک میں پڑے رہیں گے. الا ان تقطع قلوبہم، مگر یہ کہ ان کے دل کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں، یعنی موت آ کر معاملہ ان کا تمام کر دے. واللہ علیم حکیم، اور اللہ علم رکھنے والا حکمت والا ہے. اللہ ایمان کی بنیاد پر ہمیں کردار سازی کی توفیق دے، اور نفاق سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون. سورہ التوبہ آیت نمبر 111 سے مطالعہ شروع کر رہے ہیں، 14 رکوع کا آغاز ہو رہا ہے. اب دو آیتیں بڑی جامع ہیں، بڑی قیمتی ہیں،
اور دین کے تقاضوں کا بیان ان میں آ رہا ہے. یہ بات ایک مرتبہ پہلے بھی آئی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے وقفے وقفے سے ایسی جامع آیات کہیں ایک کہیں دو تین ہمیں عطا فرمائی ہے وقفے وقفے سے کہ ہر تھوڑی دیر کے بعد دین کی اور قرآن کی بنیادی دعوت اور دین کے اور قرآن کی بنیادی مطالبات ہمارے سامنے واضح ہوتے چلے جاتے ہیں. اسی کا بڑا ہی پیارا شاہکار اب یہ دو آیات ہیں جن کا ہم اس مقام پر مطالعہ کر رہے ہیں. فرمایا کہ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ, بے شک اللہ سبحانہ وتعالی نے اہل ایمان سے ان کی جانے اور مال وہ خرید لیے, اس کے عوض میں ان کے لیے جنت ہے. اب ذرا اس سودے کو آپ سوچئے, ہماری حیثیت کیا ہے؟ ہم جو کچھ بھی ہیں اللہ کی عطا, یہ جان و مال اللہ کی عطا, لیکن اللہ کہتا ہے کہ میں تم سے سودا کرتا ہوں, اور سودا کرنے کے بعد بھی جان مال ہمیں دیا, بس یہ حدود ہے اس کے اندر رہ کے استعمال کر لو جو کرنا کر لو, اور اس کے عوض میں کیا ہے, میں تمہیں جنت عطا کروں گا. اللہ اس سودے کا ہمیں یقین عطا فرمائے. بعض جگہ پر آپ دیکھتے ہیں نا لکھا ہوتا ہے فار سیل, اور بعض جگہ کیا لکھا ہوتا ہے, ناٹ فار سیل, وی آر ناٹ فار سیل پراپرٹی, وی ہیو بین سولڈ آؤٹ. کیا مطلب؟ یہ جان مال اللہ نے سودا کر لیا ہے اس کا, اور اس کے عوض میں ہمیں جنت کا وعدہ دیا ہے. اچھا, یہ وعدہ کوئی دنیا کا ایکسپیکٹیشن والا وعدہ نہیں, بلکہ اللہ کا شیورٹی والا وعدہ ہے. اللہ ہمیں اس کا یقین عطا فرمائے. آگے بتایا جائے گا اس سودے کے تقاضوں میں کیا کچھ ہو سکتا ہے. فرمایا یقاتلون فی سبیل اللہ, وہ قتال کرتے ہیں اللہ کی راہ میں, فیقتلون ویقتلون, قتل کرتے بھی اور قتل ہوتے بھی ہیں. اس سودے کی ادائیگی کی انتہا کیا ہے کہ جان جان آخری کے حوالے کر دے بندہ, اور اس جان کو بھی رب کے راستے میں قربان کرنے کے لیے تیار رہے. اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک, اے اللہ ہم سب کو, ہمیں اپنی راہ میں, اے اللہ اپنی راہ میں شہادت کا رتبہ عطا فرما. فیقتلون, قتل کرتے بھی ہیں, فیقتلون ویقتلون, اور قتل ہوتے بھی ہیں یعنی شہید. وعدا علی حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن, یہ وعدہ برحق اللہ کے ذمے, جنت دیکھی نہیں ہے نا, تو اللہ تاکید در تاکید فرما رہے ہیں, یہ وعدہ ہے پکا اللہ کے ذمے, تورات میں بھی, انجیل میں بھی, قرآن میں بھی. تورات میں جو اولڈ ٹیسٹمنٹ جسے کہتے ہیں کتاب استثناء, بک آف ڈیٹرانومی ہے, اس میں یہ آیات موجود ہیں کہ اپنی جان سے بڑھ کر اللہ سے محبت کرو, اپنی جان کو اللہ کی خاطر لگانے کی کھپانے کی کوشش کرو, رب تمہیں جنت عطا کرے گا. اسی طرح انجیل جو کہ نیو ٹیسٹمنٹ ہے, اس میں متی کی جو کتاب ہے بک آف میتھیو, اس میں یہ بات موجود ہے جو اللہ کی خاطر گھر بار کو, اپنے کھیتوں کو, کاروبار کو چھوڑے گا, اللہ 100 گنا بڑھا کر اس کو عطا کرے گا, اللہ اس کو جنت میں جگہ عطا کرے گا. یہ پچھلی کتابوں میں بھی وعدے, یہ قرآن میں بھی اللہ کے وعدے کہ اللہ حیات جاویدان جنت میں جگہ عطا فرمائے گا. جیسے کہ اس سے پہلے شہداء کی فضیلت ہم پڑھ چکے, سورۃ البقرہ آیت 154 میں, ان کی زندگی کا تمہیں شعور نہیں, اور سورہ آل عمران آیت 169 میں, انہیں رزق اللہ کی طرف سے عطا کیا جاتا ہے. ومن اوفى بعهده من الله, اور اللہ سے بڑھ کر کون ہوگا وعدے کو پورا کرنے والا. فاستبشروا, بس خوشیاں مناؤ, ببیعکم الذی بایعتم بی, اس بیع, اس سودے پر جو تم نے, اس سودے پر خوشیاں مناؤ, بایعتم بی, جو تم نے اللہ سے کر لیا ہے. تو یہ وعدہ اللہ کی طرف سے بار بار اس کی تاکید کی گئی, اللہ ہمیں اس کا یقین عطا فرمائے, اور اس کے لیے محنت کر کے اس کا مستحق بننے کی اپنے فضل سے توفیق عطا فرمائے. رمضان کا برکت والا مہینہ, حدیث ہے کہ جنت کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے سارے بند کر دیے جاتے ہیں. اللہ ایسی محنت کی توفیق دے کہ اللہ ہم سے راضی ہو کر اپنی رضا کے مقام جنت میں ہمیں جگہ عطا فرما دے. یا فرمایا خوشیاں منا اس بیع, اس سودے پر جو تم اللہ سے کر چکے ہو. بیعت کا لفظ دین کی ایک بہت ہی بنیادی اصطلاح ہے. اسلام میں اجتماعیت کے قیام کے لیے جو طریقہ کار, میتھڈالوجی دیا گیا, وہ بیعت کا نظام ہے. قرآن میں لفظ بیعت 4 مرتبہ آئے, یہ پہلی مرتبہ ہم پڑھ رہے ہیں آیت 111 سورہ توبہ کی, پھر 2 مرتبہ پڑھیں گے سورہ الفتح آیت نمبر 10 اور 18 میں سورہ حدیبیہ کا بیان, اور اس موقع پہ بیعت ہوئی تھی اس کا بیان آئے گا, اور 4th مرتبہ پڑھیں گے انشاءاللہ سورۃ الممتحنہ آیت نمبر 12 میں, جہاں خواتین کی بیعت کا ذکر آئے گا. اللہ کے نبی نے بھی بیعت کی صحابہ سے کہ تم میری بات سنو گے اور اطاعت کرو گے. آپ تو پھر بھی اللہ کے رسول تھے, اس کے باوجود آپ نے بیعت لی. کیوں؟ تاکہ امت کے لیے اجتماعیت قائم کرنے کا طریقہ کار وضع ہو جائے. آپ کے بعد خلفائے راشدین نے بیعت لی اور اس کی بنیاد پر نظام چلتا رہا. اس کے بعد جب خلافت کا نظام کمزور پڑتا گیا اور بعد میں تحریکیں اٹھی, مثلا حسین رضی اللہ عنہ کی تحریک, تو جماعت بیعت کی بنیاد پر بنی.
تحریک شہیدین مادی قریب میں اٹھی سیدنا شہید رحمت اللہ علیہ کی بیعت کی بنیاد پر، تو قرآن سے، سنت سے، احادیث سے، خلفاء راشدین کے عمل سے، امت کے متواتر عمل سے، اسلاف کے عمل سے، جماعت بنانے کا جو طریقہ ملتا ہے وہ بیعت کا ہے. اس حوالے سے عمدہ خطاب ہے استاد محترم ڈاکٹر اشرار احمد صاحب کا جو کتابی شکل میں موجود ہے، اسلامی نظم جماعت میں بیعت کی اہمیت. جماعت ضروری ہے، اس پہ تفصیلات آتی رہیں گی، کیسے بننی چاہیے، بیعت کی بنیاد پر بننی چاہیے. یہ کتابچہ اسلامی نظم جماعت میں بیعت کی اہمیت، اس میں آپ کو تفصیل ملے گی. کچھ وضاحت انشاءاللہ جب ہم سورہ فتح پہنچیں گے، سورہ ممتحنہ پہ پہنچیں گے، مزید کروں گا انشاءاللہ. وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، اور یہ عظیم کامیابی. ایک بات رہ گئی، یہ سودا ہوا کس سے؟ اللہ سے. لیکن صحابہ نے بیعت کس کے ہاتھ پر کی؟ اللہ کے رسول کے ہاتھ پر. اللہ کے رسول کے بعد خلفاء راشدین کے ہاتھ پر. خلفاء راشدین کے بعد اگر امت ایک ہو اور خلافت قائم ہو اور خلیفہ موجود ہو تو اس کے ہاتھ پر، اور وہ نہیں تو اب جماعتیں بننی چاہیے دین کے نفاذ کے لیے، اس کا امیر ہوگا، اس کے ہاتھ پر بیعت ہونی چاہیے. یہ تفصیلات اس کتاب سے بھی انشاءاللہ آپ کو مل جائیں گی جس کا حوالہ دیا گیا. اب جنت بیٹھے بیٹھے مل جائے گی بھائی؟ نہیں، بیٹھے بیٹھے تو سیلری نہیں ملتی، جنت کیا ملے گی؟ اس کے لیے مشقتیں ہیں. ان مشقتوں کے حوالے سے اہل ایمان کی 9 صفات ہیں جو اگلی آیت میں بیان کی گئی. ربط یہ ہے کہ 6 کا تعلق انفرادی زندگی اور فرد سے ہے. انشاءاللہ اتوار کو جو حضرات تشریف لائیں گے، فرائض دینی کا جامع تصور، 3 بنیادی فرائض ہم نے سمجھنے انشاءاللہ، اور ماشاءاللہ مجھے امید آپ نے مطالعہ کر بھی لیا ہوگا، وہ سب ادھر ہے. 6 صفات پہلے فرض کے لیے، ہر بندہ اللہ کی عبادت کرے. 2 صفات دعوت کے مرحلے کے لیے، دین کی نیکی کا حکم دو، بدی سے روکو. 1 صفت اللہ کے دین کے نفاذ کے لیے، اس کے حدود کی حفاظت کرنا. یہ بڑا عجیب معاملہ ہے. 6 پھر کم ہو کے 2 پھر کم ہو کر 1. آسان سی مثال، گاڑی اٹھانے میں پہلا گیئر لگتا ہے نا، انجن زیادہ لگتا ہے، فیول زیادہ لگتا ہے، اور نئے نئے سیکھنے والا گڑبڑ بھی اسی میں کرتا ہے. لیکن اب گاڑی تیسرے چوتھے گیئر میں پہنچتی ہے تو اس کا جی چاہتا ہے 7واں 8واں وہ بھی لگا دوں، لیکن ممکن نہیں، پھر وہ اسموتھ ہو جاتی. تو شروع کی محنت مشکل ہے، آگے کام آسان ہو جاتا ہے. یہ اینٹیں پکانے میں ٹائم زیادہ لگتا ہے، دیوار چننے میں زیادہ وقت نہیں لگتا. فرد کی اصلاح، افراد کی مضبوطی بہت قیمتی ہے. 6 صفات اس پر پہلے. التائبون توبہ کرنے والے، العابدون عبادت کرنے والے، الحامدون شکر بجا لانے والے، السائحون اللہ کی راہ میں سفر کرنے والے، ایک ترجمہ یہ کیا گیا، ایک ترجمہ کیا گیا روزہ رکھنے والے، اور کنارہ کشی دنیا کی لذتوں سے اختیار کرنے والے. سمجھ لیتے ہیں اس کو انشاءاللہ. الراکعون رکو کرنے والے، الساجدون سجدہ کرنے والے. 6 باتیں ہیں، تھوڑی تھوڑی سی تفصیل. التائبون توبہ کرنے والے، توبہ کا مطلب رجوع ہونا اللہ کی طرف، گناہوں کو چھوڑ دینا. اللہ اس مبارک مہینے میں ہم سب کو سچی توبہ کی توفیق دے. دیکھیے دوسرا اشارہ چل رہا ہے، میں نے توجہ دلائی تھی، کچھ یہاں پر بھی کمی لگ رہی ہے. آپ دیکھیں ذرا، کچھ کمی لگ رہی ہے. کیوں بھائی؟ اس اشرے میں محنت نہیں کرنی کیا؟ اللہ کے نبی نے کہا، بلکہ جبرائیل تشریف لائے، حدیث سنائی تھی مستدرک حاکم میں، بد دعا انہوں نے کی، تباہ ہو جائے وہ، برباد ہو جائے وہ شخص جس کے سامنے رمضان کا مہینہ آئے اور گزر جائے اور وہ اپنی بخشش نہ کرا سکے. سارے فرشتوں کے سردار کی بد دعا، سارے رسولوں کے سردار محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آمین، وہ برباد ہو جائے. اور ہم کبھی کر دیں دوسرے عشرے کے اندر آ کر، اللہ ہمیں سے بچائے. اب آپ بولیں گے ہم تو بیٹھے ہیں، ہمیں کیوں سنا رہے ہو؟ آپ کو سنایا نہیں جا رہا، آپ کے گوش گزار کی جا رہی ہے کہ جو حضرات و خواتین آپ کے ساتھ آ رہے تھے، اگر ان میں کمی نظر آ رہی تو ان کو توجہ دلائیں. بھائی موت تو 13ویں روزے کو بھی آ سکتی ہے، 15ویں کو بھی آ سکتی ہے، تو ابھی بھی محنت کر لو. اللہ ہم سب کو محنت کی توفیق دے. اصل توبہ کیا ہے؟ اپنی گناہوں کو چھوڑ کر اللہ کی اطاعت پر آئے. باقی توبہ کی تفصیلات آئیں گی انشاءاللہ. العابدون عبادت کرنے والے، سمجھ چکے ہیں عبادت 24 گھنٹے مطلوب ہے. الحامدون شکر کرنے والے، اور بہترین طریقہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی کی دعائیں صلی اللہ علیہ وسلم، ہر موقع کی دعائیں آپ نے سکھا دی، ان کا اہتمام کرنا چاہیے. السائحون ایک ترجمہ روزہ رکھنے والے، اور ایک ترجمہ لذات دنیاوی سے، دنیاوی لذات سے کنارہ کشی اختیار کرنے والے. اس کا مطلب رحمانیت نہیں، اس کا مطلب کیا ہے کہ رہو دنیا میں لیکن دل رہے آخرت میں، رہو دنیا میں دل رہے آخرت میں. ظاہری بات ہے جو آدمی دنیا میں اپنا دل لگائے گا وہ جنت کی تیاری کیسے کرے گا بھائی؟
جو دنیا میں اپنے آپ کو مکمل کھپا دے گا نکلے گا نہیں وہاں سے وہ دین کے لیے کیا محنت کر سکے گا. تو رہو دنیا میں بقدر ضرورت. بڑی پیاری کسی نے مثال دی مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ نے, کشتی پانی میں چلے گی ضروری ہے پانی میں چلے, خشکی میں نہیں چلے گی, لیکن بقدر ضرورت حصہ پانی میں ہوگا, زیادہ حصہ اندر جائے گا تو ڈوب جائے گی. رہو دنیا میں بقدر ضرورت, زیادہ اندر جاؤ گے تو ڈوب جاؤ گی. الراکعون الساجدون, رکوع کرنے والے سجدہ کرنے والے مراد, نماز کی ادائیگی اس کا اہتمام کرنے والے. چھ صفات ایک ایک فرد کے لیے, اللہ ہمیں ان پر عمل کی توفیق دے. اب دو باتیں دین کے دوسرے تقاضے کے حوالے سے, دعوت ہے, تبلیغ ہے, بشارت ہے, اندار ہے, پہنچانا ہے, کروے کرنا ہے میسج کو. الامرون بالمعروف والناہون عن المنکر, نیکی کا حکم دینے والے اور بدی سے روکنے والے. یہ تفصیلات بھی کئی مرتبہ آ چکی, اصحاب صف کے واقعے میں بھی آ گئی, آل عمران 110 تو مجھے امید یاد ہو گئی ہوگی اب آپ کو, آل عمران 104 یاد ہو گئی ہوگی آپ کو. یہ امتی ہونے کے ناطے ہمارا فریضہ, یہ دوسرا لیول آ گیا. تیسرا لیول کیا ہے؟ والحافظون لحدود اللہ, اللہ کی حدود کی حفاظت کرنے والے. کیا مطلب؟ بڑا پیارا جملہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا, کچھ لوگوں نے زکات دینے سے انکار کیا, بڑا پیارا جملہ کہا, میرے جیتے جی ہوگا, ہاں اللہ کے حکم کا انکار جبکہ میں زندہ ہوں, امپوسیبل. یہ ہے انداز, اللہ کی حدود پامال نہیں ہو سکتی. تو اللہ کی حدود کی حفاظت کریں گے, ذات میں بھی نظام میں بھی کوشش کریں گے کہ اس کے احکامات کا نفاذ ہو اور اس کی نافرمانی کا خاتمہ ہو. یہ تیسرا فریضہ ہم پر عائد ہوتا ہے, اقامت دین کا, دین کو نافذ کرنے کی جد و جہد کرنے کا. اللہ ہمیں یہ صفات, یہ ذمہ داریاں اختیار کرنے اور یہ ذمہ داریاں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وبشر المؤمنین, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لانے والوں کو بشارت دے دیجئے. کہے گی جنت کی کن کو؟ جو یہ صفات اختیار کریں. اللہم انا نسألوک جنت الفردوس, اے اللہ ہم تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں, اے اللہ ہمیں ان صفات پر عمل کرنا آسان فرما دے. کیونکہ ہماری بہنیں بھی موجود ہیں, جب یہ ذرا جوش میں باتیں بیان ہوتی ہیں نا, خود بندگی کرنی اللہ کی, دین کی دعوت دینی ہے, دین کے نفاذ کی جد و جہد کرنی ہے, تو خواتین میں بھی جذبات بیدار ہوتے ہیں, ہمیں بھی باہر نکلنا چاہیے. تو یہاں ذرا توجہ کر لے, ان کے لیے بھی کتابچہ ہے, مسلمان خواتین کے دینی فرائض. استاد محترم ڈاکٹر صاحب کا بڑا پیارا خطاب ہے, اس میں وضاحت کی انہوں نے, بھائی تمہارا اپنا ایک دائرہ کار ہے, تمہاری ذمہ داری اس اعتبار سے, انہی گودوں سے محمد بن قاسم ملے مسلمانوں کو رحمت اللہ علیہ, وہ پروڈیوس کرو, بس یہ تمہارا اصل کام ہے. اس کتاب سے میں تفصیلات ہے. نماز مرد پر بھی فرض ہے, عورت پر بھی. عورت کی نماز افضل کون سی؟ جو وہ گھر میں ادا کرے, پسندیدہ وہی ہے. اسی طرح یہ فرائض تو دونوں پر عائد ہوتے ہیں, لیکن اپنے اپنے دائرے کار کے اعتبار سے. تو خواتین جس کتاب سے کا مطالعہ کریں, جو گزارش ہے میری, وہ ہے مسلمان خواتین کے دینی فرائض. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے. مبشر المؤمنین, اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لانے والوں کو بشارت دیجیے. اس کے بعد ابو طالب کے حوالے سے گفتگو ہے, بخاری شریف کا واقعہ. اللہ کے نبی آخری وقت تک کوشش کرتے رہے کہ چچا جان کلمہ کان میں تو پڑھ دیجیے, میں آپ کی بخشش کی دعا کروں اللہ سے. بالآخر پر اللہ نے روک دیا. یہ بڑا نازک معاملہ ہے, اللہ اس کی شان بے نیازی کا معاملہ وہی بہتر جانتے, اس کی حکمتیں, لیکن بیان اسی زمن میں ہے. ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور اہل ایمان کے لیے روا اور جائز نہیں کہ وہ مشرکین کے لیے بخشش مانگے. ولو كانوا اولی قربا من بعد ما تبین لهم انهم اصحاب الجحیم, چاہے ان کے رشتے دار ہی کیوں نہ ہو, اس کے بعد کہ ان پر ظاہر ہو گیا کہ وہ دوزخ والے ہیں. وما كان استغفار ابراهيم لابيه الا ان موعدته وعدها اياه, اور ابراہیم علیہ السلام کا اپنے والد کے لیے بخشش مانگنا صرف ایک وعدے کی وجہ سے تھا جو انہوں نے اپنے والد سے کیا تھا. یہ مکی صورتوں میں ہم پڑھیں گے. ابا جان سے کہا تھا استغفر لکم ربی, آپ کے لیے بخشش مانگوں گا اپنے رب سے. مکی صورتوں میں تو وہ ملتا ہے, مدنی صورت میں آخر میں یہ بات آ رہی ہے. توبہ مدنی صورتوں میں آخر میں نازل ہوئی 9 ہجری میں, کہ پھر جب پتا چل گیا کہ ابا شرک پر ہی ہیں تو انہوں نے استغفار کرنا چھوڑ دی. مشرک ماں باپ کے لیے استغفار کرنے کی اجازت, یا رشتے داروں کے لیے استغفار کرنے کی اجازت جو کہ مشرک ہو, نہیں. فلما تبين له انه عدو لله تبرع منه, جب ان پر ظاہر ہو گیا کہ وہ یعنی ان کے والد اللہ کے دشمن ہیں, تو وہ ان سے یعنی ابراہیم علیہ السلام ان سے بیدار ہو گئے, پھر بخشش نہیں مانگی. ان ابراہیم الاواه الحلیم, بے شک ابراہیم علیہ السلام وہ نرم دل اور بڑے ہی بردبار تھے, تحمل والے تھے. وما كان الله ليضل قوما بعد اذ هداهم, اور اللہ ایسا نہیں کہ کسی کو اس کے بعد گمراہ کر دے جبکہ اللہ نے انہیں ہدایت دے دی ہو. حتی یبین لہم ما یتقون, جب تک کہ ان پر وعدے نہ کر دے جس سے کہ وہ پرہیز کریں. لا علمی میں اللہ کسی کو نہیں پکڑتا. سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 15, اللہ فرماتے کہ جب تک ہم
رسول نہیں بھیج دیتے عذاب نہیں آتا، اسی طرح اتمام حجت سے قبل عذاب نہیں آتا. لا علمی میں اللہ کسی کو نہیں پکڑتا، اللہ وعدے کر دیتا ہے. اس کا ایک مفہوم یہ بھی بیان ہوا کہ ہاں لا علمی میں یا بھولے سے کسی سے خطا ہو جائے تو اللہ معاف بھی فرما سکتا ہے. تو فرمایا کہ وما کان اللہ لیضل قوما بعد اذ ہداہم، اللہ ایسا نہیں کہ کسی کو اس کے بعد گمراہ کرے کہ جبکہ اس نے انہیں ہدایت دے دی. حتی یبین لہم ما یتقون، جب تک کہ ان پر وعدے نہ کر دے کہ جس سے انہیں پرہیز کرنا ہے. وعدے کیا جاتا ہے پھر بھی کوئی نافرمانی پر اڑا رہے تو بات الگ ہے، پھر سزا کا معاملہ. ان اللہ بکل شیء علیم، بشک اللہ ہر ہر شے کا علم رکھنے والا ہے. ان اللہ لہ ملک السماوات والارض، بشک اللہ ہی کے لیے آسمان و زمین کی بادشاہت ہے. یحیی و یمیت، وہی زندگی عطا فرماتا ہے وہی موت دے گا. وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر، اور تمہارے لیے اللہ کے مقابلے میں نہ کوئی حمایتی اور نہ کوئی مددگار. لقد تاب اللہ علی النبی والمہاجرین والانصار، یقینا اللہ نے نظر کرم فرمائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اور مہاجرین اور انصار پر. الذین تبعوه فی ساعت العسرۃ، جنہوں نے تنگی کی گھڑی میں ان کی یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی. یہ بڑا مشکل موقع تھا غزوہ تبوک کا، اس کی طرف اشارہ. من بعد ما کان یزیغ قلوب فریق منہم، اس کے بعد یہ قریب تھا کہ ان میں سے فریق کے دل پھر جائیں. یہ بات صحابہ میں انسان تھے، بشری کمزوری سب میں ہے، آ سکتا تھا لیکن نیک نیتی تھی، بری نیت نہیں تھی، تو اللہ نے حفاظت فرمائی. ثم تاب علیہم، پھر اللہ نے ان پر توجہ فرمائی. انہ بہم رؤوف الرحیم، بے شک اللہ ان پر شفقت فرمانے والا رحیم ہے. اب وہ پانچویں گروہ جو تین صحابہ تھے، کعب بن مالک، ہلال بن امیہ اور مرارہ بن ربیع رضی اللہ عنہم اجمعین، ان کا بیان آ رہا ہے. وعلی الثلاثۃ الذین خلفوا، اور ان تینوں پر بھی، یعنی ان تینوں پر بھی اللہ نے نظر کرم فرمائی جن کا معاملہ موقوف رکھا گیا تھا، ویٹ اینڈ سی کی پوزیشن تھی. حتی اذا ضاقت علیہم الارض، یہاں تک کہ زمین ان پر تنگ ہو گئی. بما رحبت، اس زمین کی کشادگی کے باوجود. وضاقت علیہم انفسهم، اور ان پر ان کی اپنی جانیں تنگ ہو گئیں، وہ پریشان ہو گئے. وظنوا، اور انہوں نے جان لیا. الا ملجأ من اللہ الا الیہ، کہ اللہ کے حوالے سے کوئی پناہ نہیں مگر صرف اس اللہ کی پناہ. یعنی اللہ کے حوالے سے کوئی اور بچانے والا نہیں سوائے خود اللہ کی ذات کے. ثم تاب علیہم لیتوبوا، اللہ نے ان پر نظر کرم فرمائی تاکہ وہ لوگ اللہ کی طرف رجوع کریں. توبہ کا لفظ اللہ کے لیے بھی آتا ہے، یہ پریشان نہ ہو کے جملے سے توبہ کا لفظ اللہ کے لیے بھی آ رہا ہے. ثم تاب علیہم، اور توبہ کا لفظ بندوں کے لیے بھی آتا ہے. لیتوبوا، بندے کی توبہ کیا؟ اللہ کی طرف رجوع کرنا، رونا، گڑگڑانا، معافی مانگنا. اللہ کی توبہ کیا؟ پلٹنا، رحمت کا معاملہ فرمانا. بندے پر نظر کرم کا ترجمہ اسی لیے کر رہا ہوں. ثم تاب علیہم، پھر اللہ نے ان پر توجہ فرمائی، نظر کرم فرمائی. لیتوبوا، تاکہ وہ توبہ کرے. ان اللہ هو التواب الرحیم، بشک اللہ خوب توبہ قبول فرمانے والا، مسلسل رحم فرمانے والا ہے. ان حضرات کا معاملہ، جیسے کہ میں نے کہا تھا کہ تفہیم القرآن میں بڑا خوبصورت افسر ہے مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ کا، اور طویل ترین احادیث بخاری شریف میں 19 واقعے کی تفصیل بھی ہے کہ ایک بہت طویل حدیث میں کعب بن مالک رضی اللہ عنہ کی زبانی وہ واقعہ پورا سامنے آتا ہے. تفصیل کا موقع نہیں ہے. حاصل کلام یہ کہ 40 دن پھر 50 دن تک ان کا بائیکاٹ ہوا. بیویوں سے بھی کہا علیحدہ ہو جاؤ، اللہ کے نبی سلام کا جواب تک نہیں دیتے تھے. یہ ان کو وقتی سزا ملی. کیوں؟ منافقین کو چھوڑ دیا گیا، ان کے لیے جہنم کا عذاب، لیکن ادھر ڈسپلن کی پابندی نہیں ہوئی، نہیں نکلے تھے. سزا دنیا کی مل جائے گی لیکن آخرت میں بچا لیے جائیں گے انشاءاللہ تعالی. 40-50 دن کا معاملہ ہوا، پھر یہ آیتیں آئیں اور صحابہ نے نعرے بلند کیے کہ کعب تمہاری توبہ قبول ہو گئی، یا ہلال تمہاری توبہ قبول ہو گئی، یا مرارہ تمہاری جو ہے وہ توبہ اللہ سبحانہ وتعالی نے قبول فرما لی. یہ اللہ کا معاملہ، نیک نیتی تھی، خطا تو ہوئی، وقتی سزا ملی، بائیکاٹ ہوا، سلام کے جواب تک نہیں دیے جا رہے، پھر اللہ تعالی نے نظر کرم کا معاملہ فرمایا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو. وکونوا مع الصادقین، نیک لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ، اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کرو، تو اس سے ایمان کی کیفیت پیدا ہوگی، اللہ کا تقوی اختیار کرنا آسان ہوگا. جیسے کہ مشہور بات ہے، بلکہ مشاہدے کی بات ہے، برف والے کی دکان پر بیٹھ جائیں کچھ نہ بھی کریں ٹھنڈک فری میں مل جائے گی. لوہار کی دکان پر جا کر بیٹھنے کچھ نہ ملے، کچھ نہ کریں تو فری میں چنگاریاں تو ملیں گی نا، تپش تو ملے گی. اللہ والوں کے ساتھ، نیک لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے تو انشاءاللہ ماحول کی برکات سے کچھ ایمان کے اثرات ملیں گے. یہ اجتماعیت کی طرف بھی اشارہ. اللہ ہمیں نیک لوگوں کے ساتھ اجتماعیت میں جڑنے کی توفیق عطا فرمائے. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلف عن رسول الله، مدینے والوں کو اور جو ارد گرد دیہاتی ہیں ان کو جائز نہیں تھا کہ وہ اللہ کے رسول سے پیچھے رہیں.
ولا يرغب بانفسهم عن نفسه، اور یہ کہ زیادہ چاہیں اپنی جانوں کو نبی کی جان کے مقابلے میں صلی اللہ علیہ وسلم. تم پیچھے رہ گئے اور اللہ کے نبی میدان میں نکلے ہوئے، جبکہ ایمان والوں کی شان کیا ہے؟ سورہ آداب آیت نمبر 6، النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اہل ایمان کے نزدیک ان کی جانوں سے بڑھ کر عزیز ہیں. تو ہمارا حال تو یہ ہونا چاہیے تھا، لیکن تمہارا ان کا کیا ہے؟ تمہاری جان، تمہیں اپنی جانوں کی فکر پڑی، اللہ کے رسول سے بڑھ کر تم اپنی جان کو عزیز سمجھ رہے ہو. ذالک کیوں؟ یہ اس لیے، بِأَنَّهُمْ لَا يُصِيبُهُمْ ظَمَأٌ وَلَا نَصَبٌ وَلَا مَخْمَصَةٌ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، ان کو نہیں پہنچتی کوئی پیاس، نہ کوئی مشقت، نہ کوئی بھوک اللہ کی راہ میں. وَلَا يَطَعُونَ مَوْطِئًا يَغِيظُ الْكُفَّارِ، نہ وہ کوئی ایسا قدم رکھتے ہو کہ جس سے کفار کو غصہ آتا ہو. وَلَا يَنَالُونَ مِنْ عَدُوٍّ نَيْلًا، اور نہ وہ چھینتے ہو دشمن سے کوئی چیز. إِلَّا كُتِبَ لَهُمْ بِهِ عَمَلٌ صَالِحٌ، مگر اس کے بدلے ان کے لیے نیک عمل لکھا جاتا ہے. یہ اہم بات، اگر نکلتے تو ان میں سے ہر ہر بات پر نیک اعمال تمہارے لکھے جاتے، لیکن تم تو اپنی جانوں کے پیچھے پڑ گئے. اپنی جانوں کو تم نے رسول کی جان سے بڑھ کر عزیز و محترم سمجھ لیا، قیمتی سمجھ لیا، تو تم ان ثوابوں سے محروم. ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، بشک اللہ اہل حسن کا یعنی عمدگی کے ساتھ عمل کرنے والوں کا، اب یہ زبان پر لفظ میرے آگے اتفاق سے، حسن ہم نے سمجھا تھا عمدگی کے ساتھ عمل کرنا، وہ حسن عبادت، جیسے کہ دعا ہے فرض نماز کے بعد، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. تو اللہ سبحانہ وتعالی حسن یعنی عمدگی کے ساتھ عمل کرنے والوں کے اجر کو ضائع نہیں فرماتا. ولا ينفقون نفقۃ صغیرۃ ولا کبیرۃ، اور وہ کوئی چھوٹا بڑا خرچ نہیں کرتے. ولا یقطعون وادیا، نہ وہ کوئی میدان یا وادی طے کرتے ہیں. الا کتب لہم، مگر یہ کہ ان کے لیے لکھا جاتا ہے یعنی اجر. لِيَجَزِيَهُمُ اللَّهُ أَحْسَنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، تاکہ اللہ انہیں ان کے اعمال کا بہترین بدلہ عطا فرمائے. اس کے بعد ایک مسئلہ پیش آیا، وہ مسئلہ یہ تھا کہ جب نفیر عام تھی غزوہ تبوک میں اور منافقین نہیں نکلے یا چند سے خطا ہو گئی تو اللہ کی طرف سے سرزنش آ گئی. اس کے بعد یہ ہونے لگا کہ سارے صحابہ ہر مہم میں نکلنا شروع ہو گئے، جو کہ مقصود نہیں تھا. یہ تو ایک مرتبہ نفیر عام کا معاملہ ہوا نا، اب بتایا جا رہا ہے بھائی سارے نکل جاؤ گے تو بہت سے انتظامی امور بھی ہیں، تعلیم کی محفلیں بھی ہیں، اس میں مسائل پیدا ہو جائیں گے، تو سب نہ نکلیں، کچھ نکلیں، کچھ ایک اور کام کریں. وہ ایک اور کام کیا ہے اس کا بیان. وما كان المؤمنون لينفروا كافة، اور ایسا تو نہیں کہ سارے کے سارے مؤمن نکل جائیں. ہاں جب نفیر عام ہو فرض عین پھر تو سارے نہیں نکلیں گے، ورنہ عموماً سب نہ نکلیں. تو ایسا تو نہیں کہ سارے کے سارے اہل ایمان کوچ کر جائیں. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة، تو کیوں نہ ان کے ہر گروہ میں سے ایک جماعت کوچ کرے. لیتفقہوا فی الدین، تاکہ وہ سمجھ حاصل کرے دین میں. بل ينذر قومهم اذا رجعوا اليهم، اور تاکہ وہ اپنی قوم کو خبردار کریں جبکہ وہ ان کی طرف لوٹیں. لعلهم يحذرون، تاکہ وہ بھی یعنی قوم کے لوگ بھی بچتے رہیں. اب اس میں دو تین امکانات، ایک امکان کیا، مہم روانہ ہوئی اللہ کے رسول نہیں گئے، بھائی تو کچھ لوگ تو ان کے ساتھ چلے گئے، باقی اللہ کے رسول کے پاس بیٹھے اور جو آپ سکھائے علم وہ سیکھیں، اور وہ جاننے والے واپس آئے تو یہ ان کو سکھا دیں. ایک پاسبلٹی کیا ہوگی، اللہ کے رسول مہم میں چلے جائیں، جو کہ امکان نہیں پیدا ہوا لیکن خالی امکان سمجھنے کے لیے عرض کر رہا ہوں. تو بھائی آپ اللہ کے رسول کے ساتھ جو لوگ گئے تو اللہ کے رسول کی صحبت ہوگی، جو کچھ سیکھیں گے وہ واپس آ کر باقی لوگوں کو سکھایا جائے، تاکہ یہ علم جو اللہ کے رسول سے مل رہا ہے یہ محفوظ رہے اور تمام لوگوں تک وہ پہنچتا رہے. لعلہم یحذرون، تاکہ وہ باقی لوگ بھی ڈرتے رہیں یعنی اللہ کی نافرمانی سے بچتے رہیں. بس آخر کو انشاءاللہ پڑھتے ہیں سورہ التوبہ کا. یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو. قاتلوا الذین یلونکم من الکفار ولیجدوا فیکم غلظا، اپنے نزدیک کے کافروں سے لڑو اور چاہیے کہ وہ تمہارے اندر سختی پائیں. نزدیک کے کافر، یہ بڑا ایک پیارا اصول ہے، الاقرب فالاقرب، جو جتنا قریب ہے اس کا حق بھی اتنا ہی زیادہ ہے. یہ پازیٹو بھی ہے، حسن سلوک کی بات، دعوت دینے کی بات، اور یہ کفار کے حوالے سے بھی ہے. جیسے جنگ کرنی ہے تو پہلے قریبی لوگوں سے ہوگی، اپنے نزدیکی کافروں سے جنگ کرو اور چاہیے کہ وہ تمہارے حوالے سے اپنے اندر سختی پائیں، چاہیے کہ وہ تمہارے اندر سختی پائیں، یعنی تمہارے اندر غصہ ہونا چاہیے ان کے لیے. جیسے کہ صحابہ کی شان ہے سورہ الفتح کی آیت نمبر 29 میں، اشداء علی الکفار، کفار پر بڑے شدید ہیں. یہ شدید اور سختی کیوں؟ اس لیے کہ وہ دین کے باغی ہیں، ان کی حوالے سے سختی ہوگی تو دین کی محنت کا جذبہ پیدا ہوگا، یہ غصہ یہ سختی پازیٹو ہے. اچھا، اللہ کے نبی جب تک مکہ میں رہے مکہ میں دعوت کا عمل رہا، لیکن قتال کی بات نہیں آئی. مدینہ میں آئے قتال کا حکم آ گیا.
کس سے ہوا؟ وہی مکہ والوں سے، کیونکہ مکہ سینٹرل پلیس تھا. ان کے ساتھ معاملہ چلتا رہا تا کہ صلح حدیبیہ ہوئی، تو اللہ کے رسول اور مسلمانوں کو ایک طاقت تسلیم کیا گیا. جب ایک طاقت تسلیم کر لیا گیا تب آپ نے اور علاقوں میں وفود کو روانہ کیا. پھر فتح مکہ ہو گئی، مکہ فتح ہو گیا، طائف اور حنین بھی فتح ہو گئے، اسلام کا غلبہ ہو گیا سرزمین عرب کی حد تک. اب آپ باہر نکلے غزوہ تبوک کے لیے. یہ تدریج ہے، یہ ترتیب ہے. الاقرب فالاقرب، جو جتنا قریب اس کے ساتھ سے آپ آگے بڑھیں گے، اپنے نزدیکی کافروں سے جنگ کرو اور چاہیے کہ وہ تمہارے اندر سختی پائیں. وعلموا، اور جان لو، ان اللہ مع المتقین، بے شک اللہ متقین کے ساتھ ہے. وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ، اور جب کوئی سورت نازل کی جاتی ہے، فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ، تو ان منافقین میں سے کوئی کہتا ہے، اَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَٰذِهِ إِيمَانًا، او بھائی اس نے تم میں سے کس کے ایمان کو زیادہ کیا؟ یہ مذاق کرتے تھے معاذ اللہ. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، پازیٹو بات، پس وہ لوگ جو ایمان لائے، فَزَادَتْهُمْ إِيمَانًا، تو اس نے انہی سورت کے نزول نے ان کے ایمان میں اضافہ کر دیا. وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ، وہ خوشیاں منا رہے کہ رب نے اور ہدایت ہمیں عطا فرما دی. یہ ایمان والوں کا طرز عمل. اللہ ہمارے ایمان میں بھی ان محافل کی برکت سے اضافہ فرمائے قرآن کی آیات کے ذریعے سے. وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَرَضٌ، اور وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری ہے، یعنی نفاق کا مرض، فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا إِلَى رِجْسِهِمْ، تو اس سورت کے نزول نے ان کی گندگی پر گندگی میں اور اضافہ کر دیا. یہ بات پہلے بھی آ چکی ہے، تفصیل کا موقع نہیں ہے، بس حاصل کلام یہ کہ اگر ٹیڑھ ہوگی تو اور ٹیڑھ میں اضافہ ہوگا، اور طلب ہدایت کی ہوگی تو ہدایت میں اور اضافہ ہوگا. وَمَاتُوا وَهُمْ كَافِرُونَ، اور وہ مرے اس حال میں کہ وہ کافر ہی رہے. اولا یرون، کیا وہ دیکھتے نہیں، انہم یفتنون فی کل عام مروتن او مروتین، ہر سال وہ آزمائے جاتے ہیں ایک یا دو مرتبہ. کبھی انفاق کا مطالبہ آتا ہے بھاگ جاتے ہیں، کبھی قتال کا مطالبہ آتا ہے بھاگ جاتے ہیں، کبھی ان کا پول کھل جاتا ہے، کبھی ان کا جھوٹ کھل جاتا ہے. ثم لا یتوبون، پھر وہ توبہ نہیں کرتے. ولا هم یذکرون، اور نہ وہ نصیحت حاصل کرتے ہیں. وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ نَظَرَ بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ، اور جب نازل کی جاتی ہے کوئی سورت تو ان میں سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگتا ہے، ان کو جان جاتی ہوئی نظر آتی کہ قتال کا موقع آئے گا، قتال کا تقاضا آئے گا، ہماری جان چلی جائے گی. هَلْ يَرَاكُمْ مِنْ أَحَدٍ، کہتے ہیں کیا تمہیں کوئی دیکھ تو نہیں رہا، ہماری اس کیفیت کو کوئی دیکھ تو نہیں رہا. ثم انصرفوا، پھر وہ پھر جاتے ہیں، نکل جاتے ہیں وہاں سے، بھاگتے ہیں، فرار اختیار کرتے ہیں. صرف اللہ قلوبهم، اللہ نے ان کے دلوں کو پھیر دیا. بانهم قوم لا يفقهون، اس سے کہ یہ لوگ سمجھتے نہیں ہیں. اس کے بعد کی آیت بہت ہی پیاری ہے اللہ کے رسول کی شان کے حوالے سے. لقد جاءكم رسول من انفسكم، یقینا تمہارے پاس ایک رسول تمہیں میں سے آ گئے، عزیز علیہ ما عنتم، تمہیں جو تکلیف پہنچتی ہے وہ ان پر گراں گزرتی ہے. اللہ کے رسول کی شفقت ہی امت پر، جیسے سورہ آل عمران آیت 159 میں ہے، لن تلہم، اے نبی آپ ان کے لیے بڑے نرم دل ہیں، امت پر بڑے شفیق، امت کی خیر خواہی چاہتے تھے. اور اس وقت رات کا آدھا حصہ تو گزر چکا ہے، اس وقت اللہ کے رسول قیام اللیل کرتے تھے نا، اور کیا دعائیں کرتے تھے، یا رب امتی، اے میرے رب میری امت، اے میرے رب میری امت. وہ امت کو اتنا یاد رکھتے تھے، ہم یاد رکھتے ہیں، ہمیں غور کرنا چاہیے، اتنی شفقت اس امت کے لیے. حریص علیکم، تمہاری بھلائی کے بڑے خواہش مند ہیں. بالمؤمنین رؤوف رحیم، ایمان والوں پر بڑے شفقت فرمانے والے، رحم فرمانے والے ہیں. فَإِن تَوَلَّوْا، پس اگر یہ لوگ منہ موڑ لیں، فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ، اے نبی فرما دیجئے میرے لیے اللہ کافی ہے. یہ ہے جو نعرہ بلند کیا تھا ابراہیم علیہ السلام نے بھی. بخاری شریف کے الفاظ ہیں کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو انہوں نے بھی کہا حَسْبِيَ اللَّهُ، اللہ میرے لیے کافی ہے. بندہ مومن کے لیے سب سے بڑا سہارا وہ اللہ کی ذات. فقل حسبی اللہ، آپ فرمائیے میرے لیے اللہ کافی ہے. لا الہ الا ہو، اس اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. علیہ توکلت، میں نے اسی اللہ پر توکل کیا. وہ رب العرش العظیم، اور وہ اللہ رب ہے عرش عظیم کا. اللہ سبحانہ وتعالی اپنی ہدایات پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.